अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस सूरा के इब्तिदाइया तमहीद के बाद जब हम आयत नंबर 40 पे पहुंचे थे, जिसमें हमने इस चीज़ का आगाज़ किया था कि बनी इसराइल को दावत दी गई थी, या बनी इसराइल अज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व औफू बिअहदी ऊफी बिअहदिकुम व इय्या फरहबून। जब इनको दावत दी गई और बराह रास्त ये कहा गया कि तुम्हारा ये स्टेटस है, इस वक्त तुम्हें मैंने अपने कुछ इनाम व इकराम से नवाजा है और एक ख़ास जगह पे तुम्हें खड़ा किया है, और ये जगह बड़ी अहम जगह है, बिल्कुल ऐसे ही जैसे अंबिया का एक मकाम और मर्तबा होता है, बिल्कुल उसी तर्ज पे आले इब्राहिम को, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद को मैंने उसी जगह पे, उसी मकाम पे खड़ा किया है। पहले मैंने आले याकूब को, जिसको बनी इसराइल कहते हैं, उनका इंतखाब किया, और उसके बाद बनी इस्माइल का, जो आगे चल के हम पढ़ेंगे। अभी जो हम बात यहाँ देख रहे हैं, जब इनको कुरान मजीद की दावत पेश की गई और ये कहा गया कि तुम अपने ही उस अहद को पूरा करो जो अहद तुम्हारे साथ डे 1 पे बांध दिया गया था, और उसमें लाजमी तौर पे ज़ाहिर है कि तुम इस दावत को कबूल करोगे जो कुरान मजीद की दावत है, और ये अब कुरान मजीद नाजिल होना शुरू हो गया है, और इस दावत को कबूल करो, तुम्हारी बका इसी में है। और अगर तुम इसको नहीं मानोगे तो याद रखो कि मेरा एक जज़ा और सज़ा का कानून है। जब हम कुरान मजीद का मुतालिया कर रहे होते हैं तो इस मुतालिया के दौरान जो उसके थीम्स आ रहे होते हैं, उनका भी हमें मुतालिया साथ-साथ जारी रखना चाहिए। वो थीम क्या है, वो अंडरलाइंग जो कॉन्सेप्ट्स हैं जिसके साथ कुरान मजीद की आयत आगे बढ़ रही होती हैं, वो सामने रहनी चाहिए। वो सामने क्या चीज़ है जिसके बारे में मैं हाइलाइट करना चाहता हूँ, वो अल्लाह ताला की एक ख़ास सुन्नत है, जिसको हम जज़ा और सज़ा की सुन्नत कहते हैं। ये जज़ा और सज़ा के बारे में मैं पहले भी आप लोगों को वाज़ेह तौर पे और बड़ी तफ़सील के साथ जो है ना, ये हम पढ़ चुके हैं। ये कि एक तो जज़ा और सज़ा वो है जो क़यामत वाले दिन बर्पा होनी है, और लोगों के इनफरादी तौर पे जो कुछ इस दुनिया में किया है उसके नताइज भुगतने के लिए अगर उन्होंने अच्छे काम किए होंगे तो यकीनन अल्लाह ताला की तरफ से एक जज़ा मिलेगी, जन्नत में जाएंगे। अगर वो दुनिया में अपने आप को तबाह बर्बाद करके आए हैं, अपने अमाल गंदे करके आए हैं, तो यकीनन उन्हें उसका भी खमियाजा भुगतना है। ये जज़ा और सज़ा क़यामत के साथ मुतल्लिक है। एक जज़ा और सज़ा रसूलों के साथ खास होती है। जब ज़मीन पे अल्लाह के रसूल आते हैं और ये इत्माम हुज्जत कर देते हैं, कौम अगर उसको कबूल कर लेती है तो दुनिया के अंदर अल्लाह ताला की ज़ात उनको नवाजती है। अगर कौम बहसीत मजमूई रिजेक्ट कर देती है तो पूरी की पूरी कौम तबाह बर्बाद कर दी जाती है। ये जज़ा और सज़ा का दूसरा कानून है जो रसूलों के साथ खास है। एक जज़ा और सज़ा का तीसरा कानून है जो सिर्फ और सिर्फ आले इब्राहिम के साथ मखसूस है। वो कानून ये है कि ये कौम यानी बहसीत मजमूई आले इब्राहिम, ख़्वाह वो बनी इसराइल हों या बनी इस्माइल हों, जब वो अपने अहद पे कायम होंगे, अहद पे यानी अल्लाह की किताबों पे कायम होंगे, तो अल्लाह ताला की ज़ात उन्हें इस दुनिया में नवाजेगी, अपनी नेमतों से नवाजेगी। लेकिन यूं ही वो इस अहद से पीछे हटते हैं तो अल्लाह ताला की तरफ से एक अजाब का कोड़ा उन पे आ बरसेगा। ये वो कानून है जिसको हम बड़ी तफसील के साथ जो है ना पढ़ रहे हैं इस वक्त, और ख़ास तौर पे बनी इसराइल का जो पहलू है वो यहाँ पे नुमायाँ हो रहा है। इसलिए नुमायाँ हो रहा है कि इनको कुरान की दावत पेश कर दी गई है, और जब ये दावत पेश कर दी गई है तो बताया जा रहा है कि इस दावत को रिजेक्ट करने के अपने नताइज होंगे। उन नताइज को सामने रखो जो तुम्हारे माजी में तुम्हारे साथ होते रहे हैं, और अगर उनसे तुमने कोई सबक ना लिया और इस कुरान को कबूल ना किया तो तुम फिर एक नए सिरे से एक नई सजा के मुस्तहिक ठहर जाओगे, जो तुम्हें लाजमी तौर पर इसी दुनिया के अंदर सहनी है। ये जज़ा और सजा का कानून है जो बड़ी तफसील के साथ जो है यहाँ वाज़ेह किया जा रहा है। इसी जज़ा और सजा के कानून के साथ इनको कहा यह गया था, यानी शुरू में जब ये बात आगे बढ़ी है दावत देने के बाद, वो ये कि मैंने तुम्हें आले फ़िरौन से निजात दी थी, ये पहली बात हुई। उसके बाद मैंने कैसे आले फ़िरौन से निजात दी, मैंने तुम्हें यानी एक समुंदर
ایک دریا, ایک سمندر سے پار کروایا تھا, آگے صحرائے سینا میں تم چلے آئے تھے. یہ ایک وجہ جو تھی تمہاری نجات کی, یہ تمہارے لیے نعمت و اکرام جو ہے نا میری طرف سے, یہ وہ پہلو تھا جو یہاں پہ نمایاں کیا گیا. اس کے بعد آگے بات بڑھی تو موسیٰ علیہ السلام کو 40 راتوں کے لیے لے جایا گیا اور تورات دی گئی. اس دوران تم نے بچڑا جو ہے نا وہ اس کی پوجا کرنی شروع کر دی. اس کے نتائج بھی تم نے دنیا کے اندر بھگتے. اس کے بعد جب آگے مزید بات بڑھی تو اگلا واقعہ جو ہمیں بتایا گیا وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو جب تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھنے کا مطالبہ کیا تھا تو میں نے تمہیں اس وقت بھی ایک سزا دی تھی. یعنی یہ سزائیں ہیں اور یہ انعام و اکرام کی بارشیں ہیں جو ان کے سامنے رکھی جا رہی ہیں. انعام و اکرام کی بارشیں یہ کہ جب تم صحرا میں آ گئے تو پھر میں نے من و سلوا بھی تمہارے اوپر اتارا, پھر میں نے تمہارے لیے 12 پانی کے چشمے بھی جاری کر دیے, پھر میں نے تمہارے اوپر بادلوں کا سایہ بھی کیا. تو یہ اس طریقے سے سارے پہلو جزا اور سزا کے جو ان کے ساتھ بیتے تھے دور اول میں, وہ ان اہل یہود کے سامنے رکھ دیے جو اس وقت قرآن کی دعوت کے مخاطبین تھے. آگے بات بڑھی تو یہ کہا کہ جو ہم نے 7واں اور آخری پچھلے سیشن کا جو ہم نے چیز پڑھی تھی اس میں یہ کہا گیا تھا کہ ان کو پانی کی ضرورت پڑی اور پانی کی ضرورت کے لیے اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان کے لیے 12 چشمے جاری کر دیے. اور جب یہ 12 چشمے جاری کیے تو ساتھ یہ بھی حکمت بتا دی کہ یہ جو چشمے ہیں تمہاری نفسیات کو سامنے رکھتے ہوئے تاکہ تم آپس میں لڑو اور جھگڑو نہیں, اور یہ چیزیں تمہارے لیے میں نے تمہیں مہیا کرتی ہیں. اب تم من و سلوا کے لیے کھاؤ پیو جس طرح اوپر آیا تھا, اور اب جب پانی دے دیا تو اس کے لیے کہا کہ واشربو من رزق اللہ, تو اللہ کے رزق میں سے یہ پانی اور کھانے پینے کا جو تمہارے لیے انتظام کر دیا گیا ہے اس کو اب تم استعمال کرو اور زمین کے اندر فساد برپا نہ کرو. یہ زمین کے اندر فساد برپا نہ کرو یعنی یہ کہ اب انسانوں کے جو حقوق ہیں, جو آپس میں لڑنے اور بھیڑنے والی جو بات ہو رہی تھی اس کے بارے میں بھی متنبع رہنا, اللہ کے معاملے میں بھی متنبع رہنا اور انسانوں کے معاملے میں بھی متنبع رہنا, اور زمین کے اندر فساد برپا نہیں کرنا. اگلی آیت شروع ہوتی ہے جس میں یہ کہا گیا کہ وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نَّصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ, جب تم نے یہ کہا کہ اے موسیٰ ہم ایک کھانے پہ صبر نہیں کریں گے, ہم ایک ہی کھانے پہ صبر نہیں کریں گے. کیا مطلب؟ یہ کہ ان کو من و سلوا جو مہیا کیا جا رہا تھا اور وہ ان کے لیے ایک طرح کی یکسانیت کا باعث بن رہا تھا, بوریت کا باعث بن رہا تھا. یہ کہ ہم ایک ہی طرح کا جو ہے نا کھانا ہمیں دیا جا رہا ہے, ہمیں ایسا کھانا دیا جائے جس میں چٹخارا ہو, جس میں ہمارے لیے نمک مرچ کا سامان ہو. فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ, اور ہمارے لیے اپنے رب سے دعا کیجیے. فَادْعُ لَنَا, ہمارے لیے دعا کیجیے اپنے رب سے کہ وہ زمین سے نکالے. زمین سے کیا چیزیں نکالے؟ جو کچھ زمین پیدا کرتی ہے. زمین پیدا کرتی ہے, یہ دیکھیں کہ ابھی تک جو ان کو مل رہا تھا وہاں پہ وہ ایسی کوئی چیز نہیں تھی جس سے زمین سے نکلنے والی ہوتی. یعنی یہ کہ من و سلوا دونوں چیزیں جو تھیں یہ تو آسمان سے نازل ہو رہی تھیں, یہ تو ان کو گفٹ کے طور پہ دی جا رہی تھیں, لیکن ان کی دلچسپی کا سارا محور یہ تھا کہ ہمیں وہ چیزیں دی جائیں جو زمین سے اگتی ہیں. خاص طور پہ اس کا ذکر یہاں پہ کیا ہے اور کہا ہے کہ من بقلیہا, یہ وہ کون سی چیزیں ہیں جو ہمیں زمین سے ملیں گی. یہ کہ یہاں پہ سبزیوں کا نام لیا گیا ہے. بقلی ہا کا یہاں پہ کہ یہ زمین اپنی سبزیوں میں سے نکالتی ہے, وہ چیزیں ہمیں چاہیے. ترکاریاں ہیں, سبزیاں ہیں, وہ چاہیے. آگے اس کی تفصیل کی ہے کہ وہ کون کون سی چیزیں ہیں جو زمین سے نکلتی ہیں. کہا گیا کہ وَقِسَّائِہَا, یہ ککڑیاں ہیں, کھیرے ہیں جن کا یہاں پہ نام لیا گیا. قصہ, یہ کھیرے ہیں, ککڑیاں ہیں, یہ ہمیں چاہیے. وَفُومِہَا, اور اس سے نکلنے والا لہسن جو ہے نا ہمیں چاہیے. فوم لہسن کو کہتے ہیں. یہ فوم جو لفظ ہے یہ ہماری جب پنجابی میں آیا اور سندھی زبان میں آیا تو تھوم کہلایا, یعنی یہ وہیں سے ہی لفظ آیا ہوا عربوں سے. تو ہمیں زمین سے نکلنے والا تھوم یا لہسن چاہیے. وَعَدَسِہَا, اور ہمیں مسور کی دال چاہیے. وَبَصَلِہَا, اور ہمیں پیاز چاہیے. یعنی یہ وہ چیزیں ہیں جو انہوں نے گنوا کے نام لے کے بتائیں کہ یہ چیزیں ہیں جو ہمیں چاہیے. اور یہ بائبل کے اندر بھی نیچے پیراگراف دیا گیا ہے, وہاں پہ بھی یہی چیز لکھی ہے
तो ये इन्होंने मुतालबा किया था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कि अब हमें, आप तो वहाँ से ले आए, मिस्र से निकाल के ले आए, हमें वहाँ की मछली याद आती है। हम वहाँ मुफ्त के खाने खाते थे, हमें खीरे मिलते थे, खरबूजे मिलते थे, प्याज और लहसुन मिलता था। अब तो हमारी जान खुश्क हो गई, यहाँ हमें कोई चीज़ मयस्सर नहीं मिल रही सिवाय मन्नो और सलवा के, कोई और चीज़ हमें दिखाई नहीं देती। जब उन्होंने इस तरह का मुतालबा किया तो उसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, काला, ये मूसा अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि अतस्तब्दिलून अल्लज़ी हुवा अदना बिल्लज़ी हुवा खैर, कि क्या तुम बदलना चाहते हो, यानी एक जगह की एक चीज की बेनिस्बत दूसरी चीज को प्रेफर कर रहे हो। वो कौन सी चीज है? घटिया चीज, ये कम तर चीज को तुमने, यानी एक उसको लिया और उसके साथ एक बेहतर चीज को जो है ना, यानी जो तबादला हो रहा है वो कौन सा है? एक तरफ जो है ना ये कि घटिया, घटिया से मुराद कम तर चीज, अपनी वैल्यू में कम तर चीज जो अल्लाह ताला की ज़ात ज़हरा बराह रास्त दे रही है, वो बेहतर जगह पे है, वो एक आला जगह पे है। जबकि जो कम तर चीज है, वो जो जिसका ये मुतालबा कर रहे हैं उसके साथ ये बात कही जा रही है, जिसका ये मुतालबा कर रहे हैं हुआ अदना, उसको कहा गया कि ये हल्की चीज है, कम तर चीज है, और जो बेहतर चीज तुम्हें मिल रही है हुआ खैर, उसके लिए कहा गया। तो क्या तुम जो है जब ये मुतालबा करते हो तो तुम एक बेहतर चीज को कम तर चीजों से बदलना चाहते हो? क्या तुम ये करना चाहते हो? अगर तुम्हारा ये नुक्ता नजर है, इहबितू मिस्रा, तो फिर जाओ यहाँ से निकलो, ये तुम्हें किसी मिस्र जैसी ही जगह पे ये चीज मिलेगी, मिस्र जैसी ही जगह पे चीज मिलेगी। ये बड़ा अहम पॉइंट है यहाँ पे कि ये लफ्ज यहाँ पे जो मिस्र आया है, ये मिस्रन आया है, ये इसके साथ तनवीन है। आम अरबी जुबान के कायदे के मुताबिक जो मिस्र का लफ्ज है उसके ऊपर तनवीन नहीं आती। ये जो अरबी जुबान के अंदर नाउन होते हैं, प्रॉपर नाउन, यूजुअली जिस तरह उस्मान है या इस तरह और नाम हैं या मिस्र है यहाँ पे, तो इनके ऊपर तनवीन नहीं आती, ये प्रॉपर नाउन के साथ तनवीन नहीं आती। कुछ हैं इस तरह की मिसालें जिसके साथ ऐसा होता है, लेकिन अगर तनवीन आ जाए तो फिर ये कॉमन नाउन हो जाता है। तो इहबितु मिस्रन का मतलब ये है कि किसी मिस्र जैसी जगह में चले जाओ, वहां उतर जाओ, तुम्हें ये सारी चीजें वहां मिल जाएंगी। ये बिल्कुल ऐसे है जैसे हम पाकिस्तान में कहें फैसलाबाद के बारे में कि मैनचेस्टर, ये पाकिस्तान का मैनचेस्टर है। तो ये हमारी आम इंग्लिश में भी, उर्दू में भी, अरबी ज़ुबान में भी इस तरह की मिसालें होती हैं कि बाज़ औक़ात हम एक चीज़ का हवाला देते हैं और हवाला दे के किसी दूसरी जगह का नाम बता रहे होते हैं। तो वहाँ पे जब ऐसे हम बात करते हैं तो गोया कि एक उस तरह की मिसाल को सामने रखते हुए बात कर रहे हैं। यहाँ से निकलो तो मिस्र जैसी जगह पे चले जाओ, यानी कोई ऐसी जगह जिस जगह जो तुमने मुतालबा किया है वो चीज़ें वहाँ पे दस्तयाब हो जाएंगी। और उसके बाद कहा कि फ़इन्न लकुम मा सअलतुम, और तुम्हें वहां पे वो कुछ मिल जाएगा जिसका तुम तकाजा कर रहे हो, जिसका तुम तकाजा कर रहे हो। गोया कि अभी तक जो सूरत हाल है, जितने भी पिछले 7 वाकयात जो हमने पढ़े हैं, वहां पे कदम कदम पे इनकी शिकायत हैं, कदम कदम पे ये मसाइल खड़े कर रहे हैं। इनको जिस मनसब और जिस आला जगह पे रखा गया था, उसकी जिम्मेदारियां जो इनको दी गई थी, उसका इन्होंने लिहाज नहीं किया, और कदम कदम पे जमीन में ये फसाद बर्पा कर रहे हैं, अपने लिए भी और अल्लाह के रसूल के लिए भी ये मसाइल खड़े कर रहे हैं। गोया कि यहाँ पे एक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की एक झुंझलाहट है, और ये झुंझलाहट जो है वो अब आखिरी मरहला आ गया है कि जिसके नतीजे में बनी इसराइल के साथ कुछ मामला करना है अल्लाह ताला की ज़ात ने। यूं ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ये बात करते हैं, एक झुंझलाहट के साथ जो है ना, एक इनसे शिकायत करते हैं कि तुम्हारे साथ अल्लाह ताला की ज़ात ने बदलियां जो है ना साया के तौर पे नाजिल की, तुम्हारे लिए पानी का इंतज़ाम किया, तुम्हारे लिए खाने का इंतज़ाम किया। अल्लाह ताला की ज़ात ने वो तमाम नेमतें जो तुम्हें चाहिए थी इस जगह पे रहने के लिए, वो सारी की सारी मुयस्सर कर दी, और तुम्हें मालूम है कि हम यहाँ वक्ती तौर पे ठहरे हुए हैं। जैसा कि पिछला पैराग्राफ हमने पढ़ा था जिसमें यह कहा गया था कि इनको के एक खास इलाके में जाके इनको दाखिल होना है और वहां से ये सारी चीजें उनको दस्तयाब होनी हैं। लेकिन ये कि ये सारी चीजें ज़ाहिर है मुस्तकबिल में होनी थी, तुमने उस जगह पे जाना है, तुम उस जगह पे पहुंचना है, लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो तुम्हें एक वक़्त मुअय्यन तक ठहराना चाहती है यहाँ पे। वो ये कि तुम्हें अल्लाह की किताब मिले, ये एक मकसद है जो हमें यहाँ पता चला। और दूसरा ये कि अगर तुम्हारे अंदर कोई अभी स्टिल कोई प्रॉब्लम्स हैं, तुम्हारी तत्हीर नहीं हुई,
تو اللہ تعالیٰ کی ذات تمہارے اندر سے ان تمام ایلیمنٹس کو کلا کما کرنا چاہتی ہے جو تمہارے اندر سٹل موجود ہیں، تاکہ تم اپنی بحیثیت جماعت تیار ہو جاؤ۔ اگر تمہارے اندر شرک کا ایلیمنٹ ہے تو اس کی بنیاد پہ ان لوگوں کو جو ہے نا ہم نے علیحدہ کر دیا، ان کو قتل کر دیا جو شرک کے ساتھ جو ہے نا کھڑے تھے۔ ایسے ہی اگر کوئی منافقین ہیں تو ان کا بھی ہم جدا کر دیں گے۔ یہ بالکل ایسے ہے جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لے جاتے ہیں تو وہاں پہ ان کے لیے آگے چل کے اسی سورہ کے اندر پتہ چلے گا کہ تمہیں اب کچھ مصیبتوں اور مشکلات سے گزارا جائے گا، تمہارے اوپر جو ہے وہ تمہاری جو معیشت ہے وہ تنگ ہو جائے گی۔ یہ بات کہی گئی، آگے چل کے اسی سورہ میں جو ہے نا ہم پڑھیں گے، تمہارے لیے جنگیں جو ہے نا اب ہوں گی اور اس کی وجہ سے بھی تمہارے لیے مسائل کھڑے ہوں گے۔ اس میں اگر تم ثابت قدم رہو گے، اور یہ مسلمانوں کو کہا گیا مدینہ کے اندر، ثابت قدم رہو گے اور اس ثابت قدمی سے جب باہر نکلو گے تو یقیناً تم جو ہے نا بنی اسماعیل کے اس مقام پہ کھڑے ہوں گے جس مقام کو پہ میں تمہیں کھڑا کرنا چاہتی ہوں۔ اور مدینہ کے اندر ہمیں معلوم ہے کہ پھر وہاں پہ تطہیر کی گئی اس سوسائٹی کی، جو کلمہ پڑھتے تھے، جو اسلام کے نام لیوا تھے، ان میں سے جو منافقین تھے ان کو جدا کیا گیا۔ یہ لازمی طور پہ ہوتا ہے رسول کے دور میں، رسول کے جانے سے پہلے پہلے ایک طرف تو جو مخالفین ہیں ان کا کلا کما ہو جاتا ہے، یہ لازمی طور پہ ہوتا ہے، اور جو رسول کے ساتھ لوگ کھڑے ہوتے ہیں ان کی اپنی تطہیر ہوتی ہے۔ یہ تطہیر مدینہ کے اندر ہوئی ہے، ایسی ہی تطہیر جو ہے وہ بنی اسرائیل کے ساتھ ہو رہی ہے رسول کی موجودگی میں، کہ تمہارے اندر تطہیر کرنی ہے نمبر ایک، اور نمبر یہ کہ تمہیں جو ہے نا اللہ کی کتاب دینی ہے۔ تمہارے اندر تطہیر ہو جائے گی، تمہیں کتاب مل جائے گی، اس کے بعد تمہیں اگلے مرحلے کے لیے جو فلسطین کی سرزمین ہے، جو تمہارے لیے پرومسڈ لینڈ ہے، وہاں پہ تمہیں پہنچا دیا جائے گا، اور وہاں پہ وہ تمام نعمتیں جو تمہیں اس وقت تقاضا کر رہے ہو وہ ساری کی ساری وہاں پہ دستیاب ہوں گی۔ یہ وقتی طور پہ جو روکھی سوکھی تمہیں مل رہی ہے من و سلوا کی صورت میں، پانی کی صورت میں، گو کہ یہ اللہ کی نعمتیں ہیں، اور اللہ کی نعمتوں کے آگے سرنڈر کرو اور اس کا جو حق ہے اس کو پہچانو۔ اگر تم یہ نہیں پہچانتے تو اس کے یقیناً نتائج ہیں، جو بات یہاں پہ واضح کی جا رہی ہے۔ یہ بات کہی، اور اس کے بعد ایک اور پہلو ہے جو اکثر تفسیر والوں نے لکھا ہے اور استاد محترم نے بھی لکھا ہے کہ دیکھیں جو کچھ ان کو روکھی سوکھی صورت میں یہاں پہ دستیاب تھا، یہ ایک آزادی کے ساتھ دستیاب تھا، جبکہ یہ مطالبہ کر رہے تھے مصر کا۔ مصر کے اندر جو چیزیں انہیں دستیاب تھیں چٹخارے کی صورت میں، جو وہاں پہ جو چیزیں ان کو ملتی تھیں وہ غلامی کی صورت میں ملتی تھیں۔ گویا کہ آزادی کے ساتھ روکھی سوکھی کھانا یہ انسانی شرف کی علامت ہے۔ اس کے اندر اگر ثابت قدمی کے ساتھ، صبر کے ساتھ، جبکہ ان کو معلوم تھا کہ پیچھے ہمارے مصر ہے اور آگے ہمارے وہ پرومسڈ لینڈ ہے، وہ لینڈ جس کو ملک اینڈ ہنی جو ہے بائبل میں کہا گیا کہ لینڈ آف ملک اینڈ ہنی، تو یہ وہ لینڈ ہے جو ان کو وہاں پہ دستیاب ہوگی۔ وہاں پہ جب یہ پہنچیں گے تو تمام ان کی خواہشات، تمام ان کی ضروریات وہاں پہ ان کو دستیاب ہوں گی، لیکن وقتی طور پہ جو کچھ بھی یہاں پہ ان کو دستیاب کیا جا رہا ہے اس کے لیے انہیں ثابت قدمی کا مظاہرہ کرنا ہے، تھوڑ دلا نہیں ہو جانا، بے صبری سے کام نہیں لینا۔ جب یہ بے صبری اور تھوڑ دلے کے ساتھ انہوں نے یہ کام کیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام یہاں پہ یہ ایک طرح کا جو ہے نا جنجلاہٹ کی صورت میں ایک ان کے ساتھ بے اطمینانی کی کیفیت ہے کہ اس قوم کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی ذات نے کیا کچھ نہیں کیا اور یہ انہوں نے کیا کچھ کر دیا۔ ابھی اس مرحلے پہ پہنچ گئے ہیں کہ یہ اب جو موجودہ نعمتیں دستیاب ہیں اس سے بھی انکاری ہو گئے ہیں، کفران نعمت کر رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آگے پھر جتنے بھی اوپر 8 واقعات آئے ہیں اس کے بعد ایک نتیجے کی آیت آئی ہے، نتیجے کی آیت وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ، تو اس کے بعد ان کے اوپر ذلت اور مسکنت تھونپ دی گئی۔ یہ لفظ آیا ہے یہاں پہ دُرِبَتْ عَلَيْهِمْ، یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے جو ہے نا ہم کہیں کہ گلی مٹی کو پکڑا اور دیوار پہ تھونپ دیا۔ جب آپ گلی مٹی کو پکڑتے ہیں اور دیوار پہ تھونپ دیتے ہیں تو یہ اس طرح کا جو ہے نا یہ فریز ہے، یعنی ان کے اوپر تھونپ دی گئی۔ کیا تھونپ دی گئی؟ ذلت اور مسکنت تھونپ دی گئی۔ یہ ذلت جو ہے یہ وہی لفظ ہے جو اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں، ہلکا ہونا اپنی نظر میں بھی اور دوسروں کی نظر میں بھی۔
इसको हम जिल्लत कहते हैं। जब ये जिल्लत ज़ाहिर है कि इसके अंदर मनफी मफहूम होता है, यानी एक तरह की बेइज्जती, एक तरह की खिफ़त, एक तरह की शर्मसारी, ये सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाती हैं जब इंसान दूसरों की नज़रों में कमतर हो जाता है। यही तो जिल्लत होती है, यानी दूसरों की नज़र में कोई इज़्ज़त व एहतराम नहीं होता, दूसरों की नज़रों से बंदा जो है ना गिर जाता है। तो ये जिल्लत और मस्कनत इनके ऊपर डाल दी गई। मस्कनत क्या चीज़ है? मस्कनत जो है ये मस्कीन वाला ये लफ्ज़ है। जब इंसान के अंदर एक तरह की बेहिम्मती छा जाती है, कुछ नहीं कर सकता, बेबसी की अलामत होती है, उसके लिए ये लफ्ज़ यहाँ पे इस्तेमाल हुआ है। और उसके बाद कहा वबाऊ बिगज़बिम मिनल्लाहि, और ये अल्लाह का गज़ब लेके लौटे। ये बड़ा अहम लफ्ज़ है, यानी लौटे, क्या चीज़ लेके लौटे? अल्लाह का गज़ब, यानी जिन दगों पे ये दाखिल हुए थे, वहाँ तो अल्लाह का फ़ज़ल, अल्लाह की अनायात की बारिश हो रही थी। लेकिन ये कि वहाँ ये शुक्र के मकाम पे खड़े होते और इन अल्लाह की जो है ना अनायतों को, अल्लाह की इनकी करम फरमाइयों को शुक्र के साथ कबूल करते, आला और रुतबा और मर्तबा हासिल करते। लेकिन इन्होंने क्या किया? नाकुफरी की, नाशुक्री की, इन्होंने कुफरान नेमत किया, जिसके नतीजे में ये अल्लाह का गज़ब लेके लौटे। यानी उन जगहों से जहाँ से अल्लाह का करम, अल्लाह का जो है ना नेमतें लेकर लौटना था, वहाँ से ये अल्लाह का गज़ब लेके लौटे। ज़ालिका बिअन्नहुम कानू यकफुरून बिआयातिल्लाहि, ये सब इसलिए हुआ, ये जितनी भी बातें ऊपर बयान की गई हैं, ये इनकी कुफरान नेमत, नाशुक्रियों की वजह से, और उसके बाद सबसे जो हाईएस्ट पॉइंट हैं इनकी पूरी हिस्ट्री के, वो ये कि ये बार बार अल्लाह की आयात का इनकार करते रहे और अल्लाह के नबियों को कत्ल करते रहे। यक़्तुलून नबिय्यीन बिगैरिल हक़, अल्लाह के नबियों को कत्ल करते रहे बगैर किसी, यानी हक का लफ्ज़ यहाँ पे आया है कि तर्जुमे में अगर आप देखें नीचे, तो उसमें यह कहा गया है कि नाहक कत्ल करते थे। नाहक कत्ल करते थे, यानी किसी इंसान को कत्ल करना, महज कत्ल करना, ये अपने अंदर बहुत बड़ा जुर्म है। सबसे बड़ा जो ना गुनाह है, कबीरा गुनाह है किसी शख्स को कत्ल करना। और उसके बाद नाहक कत्ल करना, ये जुर्म की शनात को ज़ाहिर करता है कि उनका तो कोई कसूर भी नहीं था, उन्होंने कोई गलती भी नहीं की थी, इसके बावजूद तुमने अपने नबियों का कत्ल किया। और उसके बाद ये कहा ज़ालिका बिमा असौ व कानू यहतदून, ये इस वजह से हुआ कि उन्होंने नाफरमानी की, वो अल्लाह की ठहराई हुई किसी हद पर ना रहते थे। ये इस पूरी आयत का तर्जुमा जो है ना किया। इसके बाद हम दोबारा देख लेते हैं, ये आखिरी आया जो है बड़ी अहम आया है। ये कि इनके ऊपर जिल्लत और मस्कनत थोप दी गई। जब भी कोई तबसरा कुरान मजीद करता है, तो ठहर के सोचना चाहिए, उस पे गौर-व-फ़िक्र करना चाहिए कि ये किस तरह का मकाम है। अभी तक जितने भी जो ऊपर वाक़यात बयान हुए हैं, ये उन तमाम वाक़यात का नतीजे के तौर पे ये वाक़या सामने जो है ना, एक हकीकत जो है, वो पेश की जा रही है। वो ये ऊपर 8 के 8 वाक़यात बयान करने के बाद ये कहा कि ज़िल्लत और मस्कनत इनकी ऊपर वाली जो हरकतें हैं, उसकी बुनियाद पे ठोंस दी गई। अच्छा, ये लाज़मी नतीजा हो गया, यानी ये जो आपके सामने जज़ा और सज़ा का जो कानून है, दुनिया के अंदर लागू होता है, ये वो तबसरा है, ये यहाँ पे किया जा रहा है कि जब-जब तुमने गलती की, तुमने बुराई की, तुमने अल्लाह की आयत को तोड़ा, तब-तब तुम्हें इस दुनिया के अंदर मैंने अज़ाब के कोड़े के साथ तुम्हें जो है ना नवाज़ा है, यानी तुम्हारे ऊपर अज़ाब का कोड़ा बरसाया है। ये दुनिया के अंदर कानून जारी और सारी है, बनी इसराइल के साथ भी और बनी इस्माइल के साथ भी। यानी ये कि होता ये है कि इन दोनों कौमों को खात्मा नहीं करना मंजूर अल्लाह ताला की ज़ात की तरफ से, यानी बनी इसराइल हों या बनी इस्माइल हों, अगर ये ज़िम्मेदारी अदा करते हैं तो बहुत आला बात है। अगर ये ज़िम्मेदारी अदा नहीं करते तो उसका लाज़मी नतीजा जो है वो कुरान मजीद ये बयान करता है कि ज़िल्लत और मस्कनत है। ज़िल्लत और मस्कनत है जो औलाद इब्राहीम के साथ है। जब ये इस तरह के जराइम करेगी, जब ये इस तरह के मसाइल खड़े करेगी, तो उसके नतीजे में लाज़मी तौर पे इनको इसी दुनिया के अंदर ज़िल्लत और मस्कनत का जो है वो सामना करना पड़ेगा। इनको मिटाया नहीं जाएगा। ये मामला बनी इसराइल के साथ भी हुआ
اور یہ معاملہ اب مسلمانوں کے ساتھ بھی ہو چکا ہے۔ یہ تو ہمیں معلوم ہے، اوپر کی پوری تاریخ سے ہم نے پڑھ لیا کہ انہوں نے کیا کیا غلطیاں کی، کیا کیا جو ہے نا مسائل کھڑے کیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے، کیا کہاں کہاں انہوں نے شرک کیا، کہاں کہاں انہوں نے اللہ کو براہ راست دیکھنے کا مطالبہ کیا، کہاں کہاں ان کو من و سلوہ مل رہا تھا، اور اس کے بعد انہوں نے کفران نعمت کیا، یہ تو معلوم ہے۔ اور اس کے بعد جب نتیجہ آ گیا تو بڑے آرام سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ نتیجہ جو سامنے آیا ہے یہ حق کے بجانب ہے اللہ تعالیٰ کی ذات، کہ یہ واقعی ان کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے تھا۔ اچھا، اب ہم جب اپنی طرف اس کو دیکھتے ہیں، بنی اسماعیل کی طرف جب ہم اس کو دیکھتے ہیں، کھڑے تو ہم بھی وہیں پہ کھڑے ہیں اس وقت، یعنی جو ہماری اس وقت موجودہ صورتحال ہے وہ بھی ذلت اور مسکنت کی ہے، یہ دوسری قوموں کے مقابلے میں ہے۔ جب یہ کہا گیا کہ ان کے اوپر ذلت اور مسکنت جو ہے نا تھوپ دی گئی، تو یہ کس پہلو سے ذلت اور مسکنت تھوپ دی گئی؟ جب ان کو کہا تھا کہ ہم نے تمہیں علی العالمین یعنی دوسری قوموں کے اوپر فضیلت دی تھی، انی فضلتکم علی العالمین، ہم نے دوسری قوموں کے اوپر جو ہے نا تمہیں فضیلت دی تھی، یعنی دنیا کے اندر اور قومیں بھی تھیں، وہ قومیں بھی جو ہے نا ان کو بھی ہم یہ فضیلت دے سکتے تھے، لیکن ہم نے ان کے اوپر تمہیں یہ فضیلت دی۔ اب یہ تم ذلت اور مسکنت جب تم پہ چھا گئی ہے تو وہی قومیں تمہارے اوپر یعنی دور چڑھیں گی۔ ایگزیکٹلی یہ صورت ہمارے ساتھ ہو چکی ہے۔ جو پچھلی صدی ہمارے گزری ہے اس میں مسلمانوں کا ایک بہت بڑا حصہ اپنے ہاتھوں سے جاتا رہا، غیر ملکی اقوام نے آ کے جو ہے نا قبضہ کیا، اور اس کے بعد ابھی تک جو ہے نا ہم اسی پوزیشن سے گزر رہے ہیں۔ ہمیں حکومتیں تو مل چکی ہیں لیکن ہماری معیشت اپنی معیشت نہیں، ہماری سیاست اپنی سیاست نہیں، ہماری آزادی اپنی آزادی نہیں، ہم ابھی تک سٹل غیروں کہ جو ہے نا مرہون منت اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ ہم لوگوں سے قرضہ لیتے ہیں، ہم اپنی قدموں پہ کھڑے نہیں ہوتے، ہمارے سیاسی معاملات ہوں، ہمارے معاشی معاملات ہوں، وہ غیروں کے ہاتھ میں ہیں، غیر ہیں جو ہمارے اوپر اس وقت حکومت کر رہے ہیں۔ ایگزیکٹلی یہی صورتحال اسرائیل کی، ان کے ساتھ بھی وہ ایک دن کھڑے نہیں ہو سکتے جب تک ان کو بیرونی مدد حاصل نہ ہو جائے۔ ہم دونوں اس وقت اس عذاب سے گزر رہے ہیں، ذلت اور مسکنت۔ ہم یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ ہماری بحیثیت مجموعی ہم نے اتنے بڑے بڑے جس طریقے کے جرائم ہیں یہاں پہ بنی اسرائیل نے کیے ہیں، ہم نے تو نہیں کیے، ہم کہہ سکتے ہیں، یعنی ہم نے کبھی اس طرح بحیثیت مجموعی شرک نہیں کیا، اگر کیا ہے تو ان کے اندر بھی جو ہے نا ظاہر ہے کچھ لوگوں نے کیا تھا، ہمارے اندر بھی کرتے ہوں گے لیکن وہ ایک محدود پیمانے پہ ہیں۔ بحیثیت مجموعی پوری امت، پوری سنت آج بھی سامنے ہے، واضح ہے، قرآن واضح ہے، یہ ساری چیزیں ہمارے ہاتھوں سے نہیں گئی، لیکن جس مقام اور جس مرتبے پہ ہمارے ساتھ جو معاملہ ہو رہا ہے ایگزیکٹلی وہی بات ہے جو یہاں پہ بیان کی گئی ہے۔ نتیجے کے لحاظ سے ہم دونوں وہیں پہ کھڑے ہیں، دونوں وہیں پہ کھڑے ہیں۔ یہ جو نتیجہ ہے یہ بڑا اہم ہے، اور یہ صرف اور صرف بنی اسرائیل اور بنی اسماعیل اولاد ابراہیم کے لیے یہ اصول ہیں جو جہاں پہ بیان کیے جا رہے ہیں۔ جب جب جو ہے نا یہ اللہ کے احکامات کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو نعمتیں ملیں گی، لیکن جوں جوں یہ پیچھے ہٹیں گے توں جو ہے نا اللہ تعالیٰ کی ذات بھی اپنا ہاتھ کھینچ لے گی۔ اور اس کے بعد یہاں پہ یہ اپنے مائکس میوٹ کر لیا کریں۔ شکر صاحب سوال ہے چھوٹا سا۔ جی جی شکر صاحب، قوم عاد قوم سمود کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے جو کیا تھا، ان کے پاس رسول بھیجا، انہوں نے نافرمانی کی اور ان کو پھر عذاب سے جو ہے عذاب کا سامنا کرنا پڑا۔ تو قوم اسماعیل کا تو یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی کہ مسلمانوں پہ عذاب نہ آئے۔ بنی اسرائیل کا کیا تھا؟ اس پہ اللہ تعالیٰ نے مطلب کیوں عذاب نازل نہیں کیا جبکہ وہ اتنی بڑی انہوں نے ناشکری کی اور کلیئرلی جو ہے اپنے رسول کو جو ہے وہ کیا، ڈسون کیا؟ جی، یہ میں نے جب یہ سٹارٹ کیا تھا یہ سیشن تو اس میں یہ بتایا تھا کہ یہ جزا اور سزا تین پہلو ہیں۔ ایک تو قیامت کا ہے، وہ تو واضح ہے، ہر ہمارے مسلمانوں کو پتہ ہے۔ جو دوسرا پہلو ہے جو رسولوں کے ساتھ خاص ہوتا ہے، اور ایک تیسرا پہلو ہے جو اولاد ابراہیم کے ساتھ ہے۔ یعنی یہ تینوں پہلو علیحدہ علیحدہ جو ہے نا آپ کے سامنے رہنے چاہیے۔
पहला जो क़यामत वाला है वो तो हमारे बच्चे बच्चे को पता है, वो तो इशू नहीं है। रसूलों और जो औलाद इब्राहिम के साथ है, इनके अंदर थोड़ी सी कन्फ्यूजन पैदा होती है। जो रसूलों के साथ है वो ये कि रसूलों के ना मानने वाले एक स्टेज पे जब दुनिया के अंदर क़यामत आती है तो उनको एक क़यामत में से गुजारा जाता है और वो लाजमन वो दुनिया के अंदर तबाह बर्बाद हो जाते हैं, खात्मा हो जाता है। जैसे कौम नूह हों, कौम लूत हों, कौम शुएब हों, ये सब उनके साथ ऐसे ही हुआ। उसके बाद जो तीसरा पहलू है जो आले इब्राहिम के साथ है, ये पहलू ऐसा नहीं है कि ये दोनों कौमें हमेशा के लिए मिटा दी जाएंगी, नहीं। यानी ये कौमें कायम रखेंगी अपना वजूद क़यामत तक के लिए, लेकिन इनके साथ जज़ा और सज़ा का जो मामला है वो इस तरह का है कि जब जब ये अल्लाह के पैगाम के साथ खड़ी होंगी, जब अल्लाह का जो अहकामात हैं कुरान मजीद की सूरत में हों या तौरात की सूरत में हों, बनी इसराइल के लिए और हमारे लिए ज़ाहिर है कुरान है, जब हम उसके ऊपर खड़े होंगे तो अल्लाह ताला की ज़ात जो है ना हमें नवाजेगी। जब ये तौरात पे खड़े होंगे तो ज़ाहिर है कि तौरात पे खड़े होने का क्या मतलब है, उसके बाद लाजमी तौर पे ये इनको कुरान करीम की तरफ आना है, ये क्योंकि तौरात के अहकामात में से है। तो जब ये उस पे खड़े होंगे और हम जो ज़ाहिर है हम कुरान पे खड़े होंगे तो हमें दुनिया के अंदर नवाजा जाएगा, लेकिन जो हम पीछे होंगे तो उसके बाद हमें नमूना बना दिया जाएगा। खुद हमारे अंदर भी नमूना बन जाएंगे, इबरत की जो है ना मिसाल बन जाएंगे और दूसरों के सामने भी इबरत की मिसाल बन जाएंगे। ये कदम कदम पे होगा, ये हर जगह पे होगा। दुनिया के सामने हमें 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 दुनिया देखेगी कि ये हैं जो इल्हामी रिवायत के हामिलीन कौमें हैं और इनके साथ इस वक्त वो ज़वाल है, वो तबाही और बर्बादी है, वो हलाकत है। इन कौमों को तबाह नहीं किया जाएगा, अपने वजूद में रखा जाएगा। लेकिन ये अगर अल्लाह के साथ खड़े होते हैं तो दुनिया देखेगी कि ये वाकई सियादत की जगह पे आ गए हैं, दुनिया में लीडरशिप की जगह पे आ गए हैं, दुनिया को कुछ दे रहे हैं, दुनिया में अल्लाह का पैगाम आम कर रहे हैं, इनकी अपनी ज़िंदगी के अंदर भी मौजूद है और बाहर भी उस दावत को लेके जा रहे हैं। ये दोनों कौमों के साथ है। और अगर यूं ही ये पीछे हटते हैं वैसी मजमूई, तो उसके बाद ये दुनिया के सामने नमूना बना दिए जाएंगे, जैसा कि हमें यहाँ पे बताया जा रहा है। और जो इनके साथ जब ये पीछे हटेंगे और जब ये आखिरी हद पे चले जाएंगे तो उस वक्त हमें ये बताया जा रहा है कि वो आखिरी हद क्या है। उस आखिरी हद के लिए जिल्लत और मस्कनत है। यानी ये जिल्लत और मस्कनत का जो अजाब है ये इनके ऊपर ठौंसा जाएगा। जिल्लत और मस्कनत जो है ये की पॉइंट है यहाँ पे, इस पूरे पैराग्राफ के जो कंक्लूजन के तौर पे हमें इस वक्त पढ़ रहे हैं। और ये सब कर चुकने के बाद उसकी जो पीक है वो ये बताई कि ये अल्लाह की आयत का इनकार किया करते थे। यानी अल्लाह की आयत का इनकार क्या है कि जिस चीज के लिए इनको कहा गया उससे मुंह मोड़ लिया, बिल्कुल अपोजिट पे जो खड़े हो गए। यानी कुरान मजीद हो या जो है ना तौरात हो, ये आमने मजबूती के साथ पकड़ना है। कुरान मजीद की हैसियत कोई मामूली हैसियत नहीं है। हमें इसके अंदर जो कुछ लिखा है दिलो जान से कबूल करना है और जिससे मना किया गया है उससे जो है दूर भागना है, उसके करीब तक नहीं फटकना। ये वो चीज है। अगर हम अपोजिट कर रहे होंगे तो अल्लाह ताला की आयत का इनकार कर रहे होंगे। और उन्होंने दूसरा जुर्म क्या किया था, देखें यहाँ पे भी तरतीब में पहले अल्लाह की याद को रखा है, उसके बाद नबियों के कत्ल का जो है ना यहाँ पे सामने रखा है। नबियों को कत्ल करना ये बहुत बड़ा जुर्म था जो इन्होंने किया। यहाँ पे नबियों जमा लेके आया है। हमें मालूम है कि दो अंबिया इकराम को तो इन्होंने कत्ल कर दिया, वो हजरत जकरिया हैं और हजरत यहया हैं। और तीसरे रसूल के लिए अपने तई कोशिश की हजरत ईसा अलैहि सलाम को सूली पे लटकाने की। ये हजरत जकरिया जो है ये हमें इसी नीचे जो है ना अगर आप देखें अगले सफ़े पे पैराग्राफ में तो हमें वहाँ पे पता चलता है, इनकी अपनी किताबों के अंदर भी यही लिखा हुआ है कि युआस इनके बादशाह का नाम था। उसने हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम को बैतुल मक़दस में हैकल सुलेमानी के सामने जो इनकी इबादत गाह थी, जिस तरह हमारे यहाँ बैतुल्लाह है, ऐसे ही इनकी जो इबादत गाह है हैकल सुलेमानी, उसके सामने वहां पे इनको रजम किया गया था। इनको पत्थर मार मार कर जो है ना हलाक किया गया था हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम को। और उसके बाद जो दूसरे नबी हैं हजरत यहया अलैहिस्सलाम, वो हजरत जकरिया के बेटे थे, वो भी अल्लाह के नबी थे। उनके लिए क्या मामला किया गया, जो उस वक्त का इनका अपना बादशाह था यहूदियों का, उसका नाम हेरोडियस नाम है, बाइबल में भी इसका जिक्र आता है। और उसके हुक्म पे हजरत यहया अलैहिस्सलाम को कत्ल किया गया है।
سر جو ہے وہ جسم سے جدا کیا گیا ہے. یہ کیوں کیا گیا؟ اس کی ایک معشوقہ نے مطالبہ کیا تھا، بادشاہ کی معشوقہ نے مطالبہ کیا تھا. اس کے مطالبے کو پورا کرنے کے لیے بادشاہ نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کا سر جو ہے نا جدا کر کے جسم سے تو ایک تھال میں رکھ کے اپنی معشوقہ کی نظر کیا تھا. اور اس کے بعد مسیح علیہ السلام کو بھی اپنے تئیں انہوں نے سولی لٹکانے کی کوشش کی. یہ صرف 3 نبی نہیں ہیں، بائبل کے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اور بھی انبیاء اکرام ہیں. یہ تو وہ ہیں جو مشہور و معروف ہو گئے، اور بھی ہیں جن کو انہوں نے قتل کیا ہے. یہ کئی ایک انبیاء ہیں جن کا ذکر آتا ہے کہ جن کو انہوں نے قتل کیا صرف اس بنیاد پہ کہ وہ اللہ کا نام لیا کرتے تھے، ان کو یعنی سمجھاتے تھے. جی جی سر آئی ایم سوری میں آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں. میرا نام حمیرہ ہے. میں چھوٹا سا آپ سے کویسچن پوچھ رہی ہوں کہ نبی جو ہیں رسول اللہ کا پیغام لے کے آتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں کو یہ جو انہوں نے قتل کیا اس تکلیف سے کیوں گزارا؟ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ پین اور یہ جو تکلیف تھی اس سے کیوں اللہ تعالیٰ نے ان کو گزارا؟ وہ تو معصوم تھے، اور وہ کیوں مطلب ایسا ان کے ساتھ ہوا؟ جی یہ ہمیں قرآن مجید کے اندر سے پتہ چلتا ہے کہ جو اللہ کے رسول ہیں وہ تو قتل نہیں ہو سکتے، امپاسبل ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کیونکہ اللہ کے رسول تھے وہ قتل نہیں ہوئے. لیکن حضرت یحییٰ اور یہ جی بتا جی رہے وہ ہیں دونوں حضرت انبیاء ہیں، دونوں نبی ہیں. جو نبی ہیں نبیوں کے بارے میں یہ ہے کہ وہ عام انسانوں کی طرح ظاہر ہے کہ وہ اس طرح کی سیکیورٹی ان کو میسر نہیں ہوتی جس طرح رسولوں کو ہوتی ہے. اور کیونکہ یہ لوگ جو آخری نبی آئے حضرت زکریا حضرت یحییٰ، ان کے جو اس وقت کا جو ایک عمومی مزاج تھا، جو عمومی رویہ تھا، ان پہ انگلی اٹھایا کرتے تھے. اور ظاہر ہے کہ جو وقت کی جو یوں کہنے کہ ایک آرگنائز جو ریلیجن بن جاتا ہے، جیسے ہمارے ہاں ہوتا ہے پاکستان کے اندر بھی، وہاں پہ جماعتیں بن جاتی ہیں، دھڑے بڑھ جاتے ہیں. اگر کوئی آ کے کوئی شخص ان کو بتاتا ہے کہ تم یہ کام غلط کر رہے ہو کسی پہلو سے، مذہب کے پہلو سے، ظاہر اللہ کے نبی ہیں یہ لوگ، تو جب انہوں نے ان کو ٹوکا تو ان کو یہ پسند نہ آیا تو وہ جو سیاسی حریفانہ ایک جو چپکلش ہوتی ہے اس کے اندر جو ہے وہ اپنے نبیوں تک کو قتل کر دیا. تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے یہ ہونے دیا. اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہونے دیا. یہ کیوں ہونے دیا؟ اس کی وجہ اس بڑی صاف ہے کہ جب یہ اس حد تک پہنچیں گے تو پھر اس کے بعد ظاہر ہے کہ ان کی اپنی جو طبی عمر ہے وہ ختم ہو جائے گی. طبی عمر کیا ہے؟ یہ کہ ان کو ایک ذمہ داری دی گئی ہے، ایک شہادت حق کا جو ہے ایک رتبہ اور ایک مرتبہ دیا گیا ہے. جب یہ اس ذمہ داری کو ادا نہیں کریں گے تو یہ ریٹائر کر دیے جائیں گے. اور یہ ایسا ہوا ہے. یعنی اس کے بعد یہ پے در پہ جب انہوں نے لگاتار اپنے انبیاء اکرام کو قتل کیا، یعنی تیسرے نبی تھے نا زکریا، حضرت زکریا علیہ السلام، حضرت یحییٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، جب 3 مسلسل نبیوں پہ ہاتھ ڈالا ہے انہوں نے، اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہہ کے گئے ہیں کہ تمہاری جڑ کے اوپر کلہاڑا رکھ دیا گیا ہے. یعنی یہ بڑا اہم ان کی سٹیٹمنٹ ہے کہ جڑ پہ کلہاڑا رکھ دیا گیا ہے کہ اب تمہاری جڑیں جو ہے نا، جو تمہارا کام تھا وہ اس کا خاتمہ کر دیا گیا ہے، تمہارے سے ذمہ داری واپس لے لی گئی ہے. اب کوئی اور لوگ ہی آئیں گے جو تمہارے اپنے بھائی ہوں گے، یعنی کزنز ہوں گے، وہی یہ ذمہ داری اٹھائیں گے. اور وہ کزنز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں آ گئے. اور اس کے بعد قرآن مجید کے اندر ہی جو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ان کو ریٹائر کر دیا گیا، ان کی اپنی ذمہ داری سے سب کو دوش کر دیا گیا. اس کے بعد یہ ذمہ داری بنی اسماعیل کو دے دی گئی. یہ وہ پہلو ہے جو سامنے رہنا. رسول میں کیا فرق ہے؟ مجھے پتا تھا، I'm sorry. نبی اور رسول میں کیا فرق ہے؟ رسول کے اوپر کتاب نازل کی جاتی ہے؟ جی یہ ایک عمومی سا تصور ہے کہ ان کے ہاں کتاب نازل کی جاتی ہے. یہ بڑا ادھورا سا تصور ہے. جو مکمل تصور ہے قرآن مجید کے اندر ہمیں پتہ چلتا ہے وہ یہ کہ رسول اور نبی میں فرق یہ ہے کہ نبی جب آتے ہیں تو نبی اللہ کی دعوت دیتے ہیں، اس کا کیا نتیجہ ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا وہ دنیا کے اندر کوئی رزلٹ نہیں نکلتا. اگر ایک شخص بھی قبول نہیں کرتا تو کوئی بات نہیں، لیکن قیامت والے دن یہ لوگ دھر لیے جائیں گے جنہوں نے اس دعوت کو قبول نہیں کیا. یعنی یہ نتیجہ ہوتا ہے نبی کی دعوت کا. لیکن رسول کی دعوت جو ہے وہ بڑی اہم دعوت ہوتی ہے. وہ ان کو ڈے 1 ہی بتا دیا جاتا ہے کہ 2 پہلو ہیں قرآن مجید کے اندر جو بڑا ہائی لائٹ کیا جاتا ہے. ایک توحید ہے اور ایک آخرت ہے. توحید کے بارے میں تو عمومی طور پہ یہ تصور قائم رہتا ہے، کوئی بڑے سے بڑا ہی جو ہے نا لادینی کیوں نہ زندگی اختیار کر لے، اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں، خدا کے بارے میں ایک تصور ہر جگہ موجود ہے.
لیکن دوسرا تصور جو ہے آخرت کا وہ اکثر قوموں میں نکل جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے پھر کیا کیا ہے کہ گاہے بگاہے جو کل کو واقعہ پیش آنا ہے قیامت کا، وہ زمین پہ قیامت لگائی ہے۔ رسول جب جب آتے ہیں وہ زمین پہ قیامت لگا کے جاتے ہیں، وہ پہلے دن ہی بتا دیتے ہیں کہ میں ایک ایسا پیغام لے کے آیا ہوں جس کے نتیجے میں یا تم جو ہے وہ زمین کے اوپر جنت حاصل کر لو گے یا تم زمین کے اوپر ہی ہلاک کر دیے جاؤ گے۔ یعنی جب یہ کہا گیا کہ زمین کے اوپر جنت حاصل کر لو گے تو یہ ہمیں بڑی اچھی مثال جو ہے نا حضرت نوح علیہ السلام کی ملتی ہے۔ وہ کہتے یہ ہیں کہ اگر اس دعوت کو قبول کر لو گے تو آسمان سے بارش برسے گا، زمین تمہارے لیے اپنے خزانے اگلے گی۔ یعنی اس طریقے سے بات کرتے ہیں اگر تم اس دعوت کو قبول کر لیتے ہو، تمہارے اندر افرادی قوت، اللہ تعالیٰ کی ذات تمہیں اولادوں سے نوازے گی، تمہیں جو ہے نا خوشحالی کی زندگی گزارو گے جب اس دعوت کو قبول کر لو گے۔ ایسے ہی جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ اللہ کے رسول تھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو جب دعوت پیش کی گئی تو اس کے بعد پیش کرنے کے ساتھ ہی کہا گیا کہ اگر تم اس دعوت کو قبول کر لو گے تو یہ جو روم ہے اور یہ جو ایران ہے یہ تمہارے ہاتھ میں ہوگا۔ یہ بڑی اہم بات ہے، یہ تمہارے ہاتھ میں ہوگا، تمہیں اس دنیا کے اندر بہت بڑی امپائر دی جائے گی، تمہیں دنیا کے اندر حکمرانی دی جائے گی، تمہیں جو تمہاری مصیبتوں اور مشکلات کے دن ہیں معاشی طور پہ وہ بھی ختم کر دیے جائیں گے، لیکن شرط یہ ہے کہ یہ دعوت قبول کرنی پڑے گی، دل و جان سے قبول کرنی پڑے گی، منافقت کے ساتھ نہیں، حقیقتاً اللہ کے جو ہے نا دین کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا۔ یہ ذمہ داریاں ہیں جو تم نے جو ادا کرنی ہیں، لیکن اگر اس سے منہ موڑا تو یاد رکھو کہ اس دنیا کے اندر ہی قیامت آ جائے گی۔ اور یہ قیامت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی آئی، یہ پارشل قیامت تھی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وہ بدر کی صورت میں تمام ان کے سردار مارے گئے، اور اس کے بعد فتح مکہ ہوا اور جزیرہ نما عرب سارا کا سارا جو ہے مسلمانوں کے ہاتھ میں آ گیا، اور جو وعدہ کیا گیا تھا کہ یہ ایران اور روم کی سلطنتیں تمہارے ہاتھ میں آ جائیں گی وہ بھی مل گئیں۔ یہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوا، لیکن جب بحثیت قوم پوری کی پوری قوم ریجیکٹ کر دیتی ہے ایک رسول کو، جیسا کہ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم نے ریجیکٹ کیا، تو دنیا کے اندر ان کو ہلاک کر دیا گیا اور دنیا کے لیے عبرت بنا دی گئی۔ آنے والی قومیں دیکھتی تھیں کہ یہ قومیں تھیں جہاں پہ رسول آیا تھا، رسول نے قیامت لگائی تھی، اور جس کے نتیجے میں یہ قومیں ہلاک ہو گئیں۔ اور رسول کے لیے لازمی ہے کہ اس کی دعوت کا ایک نتیجہ ہو، اور وہ نتیجہ یا تو جنت کی صورت میں ہوتا ہے یا جو ہے نا دنیا کے اندر ہلاکت کی صورت میں ہوتا ہے۔ کل کو جو کام آخری قیامت کے بعد ہونا ہے وہ دنیا کے اندر یہ رسول کر کے جاتے ہیں۔ یعنی یہ اس کو ہم ایک ٹیکنیکل ٹرم کی صورت میں لفظ بولتے ہیں، قیامت صغریٰ بھی بولتے ہیں، یا اس سے ایک مشکل لفظ ہے وہ دینونت صغریٰ۔ دینونت کا مطلب ہی قیامت ہوتا ہے، صغریٰ کا مطلب چھوٹے پیمانے کی۔ یہ قرآن مجید کے اپنے الفاظ ہیں جن کو ہم تھوڑا سا یعنی ایک اصطلاح کی صورت میں جو ہے بیان کر لیتے ہیں۔ یہ فرق ہے جو آپ کے سامنے رہنا چاہیے، یہ محض خطاب نہیں ہے۔ میرا خیال ہے میں نے اپنی بات واضح کر دی ہے۔ جی شکر صاحب، صرف ایک آخری چیز، یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ اس کے نبیوں کو ناحق قتل کرتے تھے، تو حضرت صالح علیہ السلام کو بھی جب قتل کرنے کے لیے آئے تو اللہ تعالیٰ نے عذاب بھیجا ان پر۔ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم جب ان کو قتل کرنے کی در پر ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو عذاب بھیجا۔ تو حضرت زکریا علیہ السلام کے اور یہ حضرت جو اپنے ایک اور اسلام کا لیا تھا، تو اس پر ایسا کیوں نہیں ہوا جب ان کو قتل کرنے کے لیے وہ قوم گئی؟ میں یہی تو بتا رہا تھا کہ دیکھیں رسول اور نبی میں فرق ہوتا ہے۔ نبی جو ہے وہ یعنی اس کی دعوت کا کوئی اگر کوئی قبول کرتی ہے یا نہیں کرتی دنیا پہ کوئی اثر نہیں پڑتا، اور ایون نبی کو قتل کر بھی دیا جائے تو پھر بھی اثر نہیں پڑتا۔ یعنی یہ ایک اس طرح کا معاملہ نہیں ہے، لیکن رسول کے ساتھ یہ لازمی طور پہ ہوتا ہے کہ وہ قتل نہیں ہوتے، نمبر ایک۔ نمبر دو یہ کہ اپنی دعوت کو مکمل کرتے ہیں۔ نمبر تین یہ کہ ان کی دعوت کے نتیجے میں زمین کے اوپر قیامت لگتی ہے، یا تو جنت ملتی ہے لوگوں کو زمین کے اوپر، یا جو ہے زمین کے اوپر وہ قومیں ہلاک ہو جاتی ہیں۔ یہ تینوں فرق جو ہے نا سامنے رکھتے ہوئے چیزوں کو دیکھنا چاہیے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام، حضرت زکریا علیہ السلام دونوں نبی تھے، رسول نہیں تھے، جبکہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے رسول تھے، وہ قتل نہیں ہوئے۔ ٹھیک ہے سر، تھینک یو۔ جی آپ نے یہ شکر صاحب یہی بات نہیں بتائی تھی جو ابھی کلیئر ہو گئی کہ رسول جو ہے اس کو جب تک وہ اپنا مشن کمپلیٹ نہیں کرتا وہ قتل نہیں ہو سکتا۔ یہ بات جی میں یہ کہی ہے، یعنی مشن جو ہے وہ کمپلیٹ ہونا لازمی ہے۔ اصل مشن مشن کیا ہے کہ دعوت کے نتیجے میں قیامت برپا ہو جائے دنیا کے اندر، وہ قیامت برپا ہونا ضروری ہے، اس چیز کی گارنٹی دی ہے۔
नबी पास यानी अल्लाह ताला की ज़ात में तमाम रसूलों को। ये आगे चल के जब आप पढ़ेंगे तो बार बार आएगा। नबी पास सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कहा गया कि आप अपनी दावत को जारी रखें, मैं आपकी हिफाजत के लिए खड़ा हूँ, कोई आपको कोई तकलीफ नहीं पहुंचा सकता। यानी आपने बेबांगे दहल जो है दुनिया को एक डंके की चोट पे अपने पैगाम को पहुंचाना है। आप अल्लाह के नुमाइंदे हैं, कोई आपको जो है ना तकलीफ नहीं पहुंचा सकता। ये बड़ा जरूरी है, ये सारी स्टेटमेंट्स। तो ये आगे चल के जरूर देखेंगे, लेकिन ये जो अभी मामला है। जी जी साहब, ये फराज साहब ने बोला रसूल तो कभी भी कत्ल नहीं हो सकता ना। नहीं, मैंने कहा था मिशन कंप्लीट होने तक। मिशन कंप्लीट होने की बात है। जो कुरान मजीद के अंदर जो प्रोटेक्शन है वो मिशन की ही बात की गई है। तो वो हमारे सामने कोई ऐसी एग्जाम्पल नहीं है, फौत की तो नहीं, लेकिन मौत तो आएगी, लेकिन कत्ल तो नहीं होगा ना। जी, वो भी पॉसिबल है, लेकिन ये कि वो मिशन की जो कंडीशन है वो उससे कंडीशनल है, क्योंकि उसकी रीजन ये है कि क्योंकि हमारे सामने कोई एग्जाम्पल नहीं है तो हम कुछ नहीं कह सकते। लेकिन जो कुरान मजीद की स्टेटमेंट है उससे साफ ये नजर आता है। आगे चल के देखेंगे कि ये उसमें इस अंदाज में है कि वो कत्ल नहीं हो सकते जब तक जो है ना वो अपना मिशन ना कंप्लीट कर लें। ये बड़ा जरूरी है। उसके बाद ज़ाहिर है कि उनका मिशन कंप्लीट हो जाता है, दुनिया से जाना है। दुनिया से तो जब लोग जाते हैं वो कोई भी वजह हो सकती है, वो फ्लड से भी हो सकता है, वो कहीं दरख्त से गिरने से भी हो सकता है, मौत आ सकती है, वो एक नेचुरल जो है ना मौत आ सकती है, वो कई एक इम्कानात होते हैं। लेकिन ये कि जब तक रसूल का मिशन कंप्लीट नहीं हो जाता कोई उनको हाथ नहीं लगा सकता। ये बड़ा यानी अहम पॉइंट है। जी, कोई और सवाल जी इस पहलू से, नहीं तो आगे बढ़े। तो ये ना ये वाज़ेह रहे यहाँ पे जो औलाद इब्राहीम के साथ जो मामला है वो बड़ा ही क्रिटिकल है, को मामूली नहीं है। उसको हम ऐसे ही जो है ना वो कह के गुजर के आगे चले जाएं। तो ये आयत जो है ये पूरी की पूरी, ख्वाह वो बनी इस्माइल हों या बनी इसराइल हों, दोनों पे एक नतीजे के लिहाज से ये चीज़ हमेशा रहनी चाहिए कि जिल्लत और मस्कनत है जो अल्लाह ताला की तरफ से इन दोनों कौमों पे, बनी इसराइल हों या बनी इस्माइल हों, दोनों इस वक्त यानी मौजूदा सूरत हाल में, और ये बनी इसराइल जब ये कुरान मजीद नाज़िल हो रहा है तो ये है। यहाँ पे एक और चीज़ है जो इसी से मुतल्लिका है कि ये जिल्लत और मस्कनत का जो पहलू है, क्या ये सहाबा इकराम के दौर में इनके ऊपर जो है ना वो इनके ऊपर जारी सारी कर दिया गया? तो वो पहलू जो है आपके सामने मैं लाना चाहता हूँ। ये सूरा आले इमरान जो इसके बाद वाली ये सूरा है वो वहाँ पे ये चीज़ जो है ना बयान की गई है। वो देखें वहाँ पे एग्जैक्टली यही आयत आई है। ये अगली सूरा जो है वो इसका जोड़ा है। सूरतें आपस में जोड़ा जोड़ा होती हैं, तो जो अगली सूरा है वो इसके साथ जोड़ा है। उसकी आया नंबर 111 और 112 है आले इमरान की। अगर आप उसको पढ़ें तो एग्जैक्टली यही आयत वहाँ पे आई है। वहाँ पे जो इससे पहली वाली आयत है जो हमने यहाँ पढ़ी है ऊपर 61 में सूरह बकरा में, वहाँ पे एग्जैक्टली ये 112 है। यानी ये भी देख लें कि 61 और उसके बाद उसका डबल है, ऑलमोस्ट 112 वहां पे आई है। दूसरा ये कि उस 112 से पहले 111वीं आयत जो है ना वो पढ़ के देख लें। वो ये कहा गया है, मैंने इसको हाईलाइट किया है ब्लू कलर में, लन यज़ुर्रुकुम इल्ला अज़ा, कि ये जो अहले किताब हैं, बनी इसराइल हैं, ये आपको कोई तकलीफ नहीं दे सकते। अगर देंगे भी तो ज़ाहिर हल्की फुल्की देंगे। वहीं युकातिलुकुम युवल्लुकुमुल अदबारा, ये अगर तुम्हारे साथ लड़ने के लिए निकलेंगे तो ये पीठ फेर कर भाग जाएंगे, यानी कि इनके अंदर तुम्हारे साथ लड़ने की कोई हिम्मत नहीं होगी। सुम्मा ला युनसरून, और उसकी बेबसी का ये आलम होगा कि कोई भी इनकी मदद करने के लिए तैयार नहीं होगा। इन बनी इसराइल के लोगों की, अहले यहूद की, जब सहाबा इकराम के ज़माने में, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ये बात कही जा रही है सूरह आले इमरान में। उसके बाद इस चीज़ को ज़्यादा वाज़ेह करने के लिए जो अभी 111 में कही है, आगे पूरी 112 आयत रिपीट कर दी गई है। ये इसलिए होगा कि दुरिबत अलैहिमुल ज़िल्लतु ऐनमा सुक़िफ़ू, ये जहाँ जहाँ भी मैदान जंग में पाए गए। यानी अब यहाँ पे जो हमने सूरह बकरा में पढ़ा है उसको भी जरा देख लें कि अगली सूरह में जाके इसको कैसे खोला गया है। ये बात कही जा रही है असलन मैदान जंग की। ये भी बड़ी अहम चीज है। यहाँ जहाँ ये पाए गए इल्ला बिहब्लिम मिनल्लाहि, और इनके लिए एक ही एक्सेप्शन है कि ये तुरात के साथ जहाँ जाके जुड़ जाएं और उसके अहकामात को मजबूती से थाम लें। वहब्लिम मिनन्नास, और
या तो तुरात को मजबूती से थाम लें तो ये बच सकेंगे, उसके बाद या उन लोगों की प्रोटेक्शन में आ जाएं जिन्होंने अल्लाह की किताब को मजबूती के साथ पकड़ लिया है। वो कौन से लोग हैं? ज़रा सहाबा इकराम थे। और ये दोनों काम ये नहीं करेंगे तो यकीनन जो है ये फिर पीठ फेर कर भागेंगे मैदान जंग में और इनकी कोई मदद करने वाला नहीं होगा। और आगे फिर जो है ना उस चीज़ को मजीद खोल दिया है कि ये इसलिए है कि भाई अन्नहुम कानू यकफुरून बिआयातिल्लाहि व यक़्तुलूनल अंबिया बिगैरि हक़ ज़ालिका बिमा असौ व कानू यअतदून। ये इसलिए कि ये अल्लाह की आयात का इनकार किया करते थे और अंबिया इकराम को कत्ल किया करते थे नाहक, और उसके बाद ये नाफरमानी किया करते थे और ये हदों से बढ़ जाया करते थे। एग्जैक्टली वही आयत जो 61 की है यहाँ पे 112 में रिपीट कर दी, और उससे पहले 111 जो है ना बड़ी इंपॉर्टेंट है। यानी उसके नतीजे पे तो गोया कि इनको यहाँ पे ये एक तरह का एक हिडन मैसेज कन्वे कर दिया गया कि अब तुम्हारा वो दिन आ गया है जो दुनिया के अंदर इस रसूल के हाथों तुम उस मकाम पे पहुंचोगे जिस तरीके से तुम्हारे साथ पहले मामले किए गए हैं। इनके साथ क्या मामला किए गए? ये मामला तो वाज़ेह है, बनी इसराइल में भी हमें यह पता चलता है कि इनके साथ दो बड़ी जो है ना वो शिकस्तों से गुजरना पड़ा इनको। एक बनु कदनज़र जो बाबल से हुक्मरान आया था, इस पूरी की पूरी कौम को गुलाम बना कर लेके चला गया था। उसके बाद रोमन एम्पायर ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद इनको यहाँ से तितर बितर कर दिया था, कत्ले आम किया था यहूदियों का, और उसके बाद ये पूरी दुनिया में चले गए थे जो बचे और खुचे रह गए थे। अच्छा, उसके बाद अब तीसरी मर्तबा जो इनके साथ मामला हुआ वो ये कि इनको जज़ीरा नुमाए अरब से निकाल दिया गया। सबसे पहले इनके ऊपर जिज़िया नाफिज किया गया, उसके बाद इनको वहां से निकाल दिया गया। ये कुरान मजीद के मुताबिक जो है ना अल्लाह के रसूल ने और सहाबा इकराम ने इनके साथ ये मामला किया। तो ये तीसरा मामला है कि अब तुम्हारे साथ एक तीसरी दफा फिर ये होने जा रहा है। इस किताब को मान लो तो तुम्हारे लिए बचत का सामान है, अदरवाइज तुम दोबारा जो तुम्हारे ऊपर जिल्लत और मस्कनत है वो गुजर जाएगी। अगर हम इसको अपने हवाले से भी देखें तो हमारे साथ भी ये हादसात हो चुके हैं। अभी जो हम पूरी दुनिया में तितर बितर फिर रहे हैं ये भी एक उसी तरह की मिसाल है। ये तितर बितर दुनिया में फिरना, अफगानिस्तान में क्या हुआ, हमारी एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन अफगानिस्तान की वहां से निकल के मुख्तलिफ दुनिया के ममालिकों में इस वक्त जी रही है। शाम में क्या हुआ, इराक में क्या हुआ, यमन में क्या हुआ, और हमारे अपने मुल्कों के अंदर यहाँ पे लोग सताए गए हैं और वहां से लोग दौड़ रहे हैं, भाग रहे हैं, मुख्तलिफ ममालिक के अंदर जो है ना सांस ले रहे हैं जाके। तो ये सारी चीजें हमारे साथ भी जो है ना हो गुजरी हैं। हम भी सारे के सारे इस मराहल से गुजर रहे हैं। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे जो आखिरी जो स्टेटमेंट आई थी ज़ालिका बिमा असौ व कानू यअतदून, यहाँ पे नाफरमानी जो असौ का जो लफ्ज होता है इसका माना होता है टू डिसओबे के लिए ये लफ्ज आता है। ये किस चीज को जो है ना इन्होंने डिसओबे किया था, ये अगर आप देखें तो पूरी फ्रेज के अंदर ये पहले आया है बिअन्नहुम कानू यकफुरून बिआयातिल्लाहि, ये अल्लाह की आयात का इनकार करते थे, उसके लिए लफ्ज आया है बिमा असौ। उसके बाद ये कि ये अंबिया इकराम को कत्ल करते थे, उसके लिए ये लफ्ज आया है वकान यातदून, यानी किसी हद पे किसी जगह पे ये टिकते नहीं थे। इनको कहा गया था कि ये हदें हैं, इससे आगे नहीं बढ़ना, और ये हदों से आगे जब बढ़ गए तो इन्होंने अपने अंबिया इकराम को कत्ल किया है। यातदून उसके लिए आया है, असौ टू डिसओबे, यानी ये कि इन्होंने अपनी किताबों को यानी डिसोबे किया है, नाफरमानी की है, अपनी किताबों की आयात का जो है इनकार किया है। ये जो तरतीब है अगर आप देखें तो पहले खास बात कही गई है, उसके बाद अमूमी बात कही गई है। यानी खास बात क्या की कि अल्लाह की आयात का इनकार किया, नबियों को कत्ल किया, यह खुसूसी बात है। उसके बाद एक अमूमी बात की है कि ये तो इनका वतीरा ही यही रहा है कि ये तो इस तरह की नाफरमानियां करते रहे हैं और ये किसी अल्लाह की हद पे टिकते नहीं रहे, ये अमूमी बात है। कुरान मजीद का जो असलूब है, क्योंकि हम इस सेशन के अंदर कुरान की असालीब भी देख रहे होते हैं, तो उन असलूब होता है बात कहने का तरीका, बात करने का तरीका। तो यहाँ पे जो बात कही जा रही है वो असलूब क्या है वो आपके सामने मैं हाईलाइट करना चाहता हूँ। तो कुरान मजीद के अपने असालीब हैं, क्योंकि ये एक लिटरेचर, एक शाहपारा है अदब का कुरान मजीद, तो वो इसके अंदर भी कोई ऐसी चीजें हैं जो हमें यानी सोचने समझने पे मजबूर करती हैं।
ایک پہلو ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں لف و نشر. مشکل لفظ ہے، میں آپ کے سامنے اس کو کھول دیتا ہوں. یہ ہے کیا چیز ہے؟ لف و نشر جو ہے یہ خاص طور پہ شاعری میں استعمال ہوتا ہے، اردو میں بھی ہوتا ہے، انگلش میں بھی ہوتا ہے، دنیا کے ہر لٹریچر میں. میں آپ کے سامنے ایک شعر پڑھتا ہوں. تیرے آزاد بندوں کی نہ یہ دنیا نہ وہ دنیا، یہاں مرنے کی پابندی وہاں جینے کی پابندی. یعنی جس خوبصورتی کے ساتھ یہاں پہ شاعر نے جو پہلے جو شعر کا جو حصہ ہے اس میں بات کہی ہے کہ تیرے آزاد بندوں کی نہ یہ دنیا، یہ دنیا اس لیے یعنی جو اظہار کر رہا ہے شاعر کہ یہاں تو مرنا ہے، یہاں مرنے کی پابندی ہے. تو جو آزادی کے قدغنے ہیں، جب بندہ مر گیا تو آزادی کس چیز کی؟ اور آگے اس کے بعد کہا ہے کہ نہ وہ دنیا، یعنی تیرے آزاد بندوں کی نہ وہ دنیا، یعنی جو دنیا آگے ہمیں ملنی ہے قیامت کے بعد، وہ بھی جو ہے نا آزاد بندوں پہ بڑی بھاری گزرے گی، وہاں جینے کی پابندی ہوگی. تو یہ کیسی آزادی ہے؟ تو یعنی یہاں پہ شاعر نے کیا کہا کہ جب یہ کہا کہ نہ یہ دنیا، اور اس کو اگلے مصرے میں کھولا ہے یہاں مرنے کی پابندی، اور جب یہ کہا کہ نہ وہ دنیا تو اس کو اگلے مصرے میں کھولا ہے وہاں جینے کی پابندی. تو یہ جو ہے لف و نشر، جو بات پہلی فریز میں یا پہلے مصرے میں کہی جاتی ہے اس کو مزید اگلے مصرے میں یا اگلے فقرے کے اندر کھولا جاتا ہے. تو قرآن مجید نے یہاں پہ بھی لف و نشر کی ترتیب کو سامنے رکھا ہے. وہ یہ کہ جب اللہ کی آیات کو انکار کرتے تھے تو اس کے لیے اسو کا لفظ استعمال کیا، جب وہ پیغمبروں کو قتل کرتے تھے تو اس کے لیے یعتدون کا جو ہے لفظ استعمال کیا. میں اس ٹاپک کو جو ابھی ہم پڑھ رہے ہیں اس کو کنکلوڈ کرنا چاہتا ہوں. اگلی آیت ہی پڑھ لیتے ہیں، نہیں تو جو ہے نا اگلی دفعہ پھر مجھے دوبارہ کرنا پڑے گا، کیونکہ اس کے بعد یہ جو پوری بات ہے وہ مکمل ہو جائے گی. یعنی قرآن مجید کا جو پورا پیراگراف ابھی تک پڑھتے آ رہے ہیں دعوت کے حوالے سے بنی اسرائیل کی، وہ اگلی آیا کے ساتھ مکمل ہو جائے گا. یعنی ایک سائیکل کمپلیٹ ہو جائے گا. اس کے بعد سٹل جو ہے نا کئی ایک واقعات ہیں جو قرآن مجید نے بیان کرنے ہیں، اتمام حجت کرنا ہے بنی اسرائیل پہ. مدینہ کے اندر جو اہل یہود ہیں ان کے سامنے پوری کی پوری بات کو واضح کرنا ہے. کئی ایک پہلوؤں سے بات رکھی جائے گی، لیکن قرآن مجید کا اسلوب یہ ہے کہ وہ پہلے ایک سائیکل میں ایک بات کہتا ہے، اس کے بعد سیکنڈ راؤنڈ میں دوسری بات کہتا ہے، اس کے بعد تھرڈ راؤنڈ میں تیسری بات کہتا ہے. تو یہاں پہ فرسٹ راؤنڈ جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا 62 کے ساتھ. تو میں چاہتا ہوں کہ وہ بات مکمل ہو جائے تاکہ ہم اگلی دفعہ جو اگلا راؤنڈ ہے، جو اگلا سائیکل ہے دعوت کا، وہ اس کے ساتھ ہم اس کو آغاز کریں. تو یہاں پہ ابھی تک یہ بتایا 61 میں کہ جو تمہیں دنیا کے اندر جزا اور سزا کا معاملہ تھا، یہ جزا اور سزا دنیا کے حوالے سے تھی. یہ جزا اور سزا دنیا کے حوالے سے تھی. جب جب تم میری آیتوں کے ساتھ کھڑے ہوئے تو میں نے من و سلوہ اتارا، میں نے 12 پانی کے چشمے جاری کر دیے، تمہارے اوپر بادل میں نے چلا دیے، تمہیں پروٹیکشن دیتے تھے. زمین کے اوپر حرارت تھی سورج کی، اس حرارت سے پروٹیکشن کے لیے میں نے بادل کھڑے کر دیے. اتنا کچھ میں نے تمہیں دیا. تو یہ جزا کی صورت میں جب جب تم نے میرے نبیوں کو قتل کیا، میری آیتوں کا انکار کیا، تو تمہاری میں نے ٹھکائی کی. یہ جزا اور سزا دنیا کے حوالے سے ہے. کیا یہ جزا اور سزا آخرت کے حوالے سے بھی ہونی چاہیے؟ اللہ تعالیٰ کی ذات نے اگلی آیت میں کھولا ہے. وہ کیا پہلو ہے، دونوں میں کیا فرق ہے، جو دنیا کے اندر جزا اور سزا ہے اور آخرت کی جزا اور سزا ہے، وہ قرآن مجید نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ ان دونوں کو آپس میں لنک کر کے بتا دیا ہے کہ اب میں نے تمہارے ساتھ قیامت میں کیا معاملہ کرنا ہے، اس پہلو کو بھی سامنے رکھ لو. یعنی ابھی تک جو ہم نے پڑھا ہے وہ دنیا کی جزا اور سزا کے بارے میں پڑھا ہے. قیامت میں کیا کرنا ہے وہ آگے 62 کے اندر ہے. ان الذین آمنوا والذین ہادوا والنصارى والصابئین من آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا فلہم اجرہم عند ربہم. نیچے استاذ محترم نے اس کو کنیکٹر میں رکھا ہے، بریکٹ میں رکھا ہے. سو جزا اور سزا کا قانون بالکل بے لاگ ہے. یہ جزا اور سزا کا جو اوپر قانون تھا یہ بڑے واضح طریقے سے اس کو کھول دیا. یہ بالکل بے لاگ ہے. یہ کچھ اصول ہیں جس کا لازمی طور پہ نتیجہ نکل کے سامنے آ جاتا ہے. یہ دنیا کے اندر جو اولاد ابراہیم کے لیے جو قیامت برپا ہے اور قیامت تک کے لیے برپا رہے گی، یہ بے لاگ ہے. یہ اصول، یہ جو بات اوپر کی گئی ہے اس کے لیے یہاں پہ کنیکٹر لایا گیا ہے. لیکن قیامت کے حوالے سے یہ کہا کہ وہ لوگ جو اس نبی امی پر ایمان لائے،
नबी उम्मी पर, यानी कि जो इस नबी पर, इस रसूल पर, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर ईमान लाए, उनको भी यहाँ पे शामिल कर लिया है। और उसके बाद कहा कि वल्लज़ीना हादू, वो लोग जो यहूदी हुए, वो लोग जो ईमान लाए और जो लोग यहूदी हुए, और वो लोग जो नसारा हैं, जो ईसा अलैहिस्सलाम के पैरोकार हैं, उनके लिए नसारा का लफ्ज़ लाया गया। और उसके बाद चौथे लोगों का जो है ना जिक्र किया गया, साबेइन। साबेइन एक अलग जो है ना ग्रोह है, इसको आगे चल के मैं खोलता हूँ। अच्छा, इनमें से जो भी अल्लाह पे ईमान रखता है, आखिरत पर ईमान रखता है और साले अमाल करता है, तो अल्लाह ताला के पास उसका अजर महफूज है। अल्लाह ताला के पास उसका अजर महफूज है। यहाँ पे पहले मैं देख लेता हूँ ये जो ऊपर 3-4 ग्रोह हैं, फिर उसके बाद ये सारी तफसील करता हूँ। ये थोड़ी सी आयत जो है तफसील मांगती है। यहाँ पे सबसे पहले अहले ईमान को लिया गया है, ताकि जो मुसलमान हैं, जो नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे ईमान ला रहे हैं, उनको पहले रखा है कुरान मजीद ने इस आयत के अंदर, ताकि वो मुतनब्बे रहें। क्यों मुतनब्बे रहें? कि ऊपर जितने भी वाक़यात बयान किए गए हैं, ये इनसे भी मुतलका हो सकते हैं कल को। यही वजह है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक हदीस में आता है कि मेरी उम्मत के लोग भी यहूद के पीछे चल के वो सब कुछ करेंगे जो अहले यहूद ने किया था। वो सब कुछ करेंगे, यहाँ तक के जैसे अगर बनी इसराइल के लोग एक बिल में घुसे थे, तो ये भी ऐसे ही एक बिल में घुस जाएंगे। ये एग्जाम्पल दे रहे हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और वो कदम कदम पे वही हरकतें करेंगे जो बनी इसराइल ने हरकतें की थी। यह हदीस में आता है, तो ज़ाहिर कुरान मजीद ही की बयान पे हैं। तो मुतनब्बे करने के लिए कि जो ऊपर बात कही जा रही है, गो कि इस वक्त फिजिकली ये अहले यहूद मौजूद हैं मदीना के अंदर, उन्हीं को दावत पेश की जा रही है। उस सिलसिले में भी जो है ना उम्मत मुसलमा इस बात को सामने रखे, और क़यामत के हवाले से भी उम्मत मुसलमा इस चीज को सामने रखे कि ये गुरोही ताल्लुकात नहीं हैं। गुरोही ताल्लुकात क्या? कि मैं यहूद हूँ, मैं नसारा हूँ, मैं साबी हूँ, मेरी नजात गुरोही ताल्लुकात की बुनियाद पे होगी, हरगज नहीं होगी। मेरे असूल हैं, अल्लाह ताला की ज़ात यहाँ पे वाज़ेह बता रही है कि मेरे कुछ असूल हैं, उन असूलों की बुनियाद पे क़यामत वाले दिन नजात होगी। वो इनफरादी तौर पे तुमने आना है। ये बड़ी अहम बात है, ये जहाँ पे बयान की जा रही है। दुनिया के अंदर मैं कौमों का मामला कौमों की सूरत में निपटाता हूँ, लेकिन क़यामत वाले दिन कौमों की सूरत में नहीं निपटाऊंगा, बल्कि तुमने इनफरादी तौर पे मेरे पास आना है। और उसमें तुम यहूदी भी हो सकते हो, तुम ईसाई भी हो सकते हो, तुम जो है ना मुसलमान भी हो सकते हो, लेकिन असल क्या चीज़ है वो ये कि अल्लाह पे ईमान है, यौम आखिर पे ईमान है, यानी क़यामत वाले दिन पे ईमान है। ईमानियात की ये सारी दोनों किस्में, ये कोर ईमानियात की चीज़ें हैं। और उसके बाद साले अमाल हैं। नजात का अगर कोई तरीका हो सकता है तो यही 3 चीज़ें हैं। ईमानियात की 2 चीज़ें, अल्लाह पे ईमान, आखिरत पे ईमान और साले अमाल। ये चीज़ें करके आओगे तो तुम्हें नजात क़यामत वाले दिन मिलेगी। ये बात है यहाँ कही जा रही है। यहाँ पे आमनु और हादू ये दोनों वर्ब की सूरत में आए हैं। नसारा और साबेइन यहाँ पे नाउन की सूरत में आए हैं। ये भी चीज़ सामने रखनी चाहिए, क्योंकि असल मुखातबिन यहाँ पे अहले ईमान हैं और यहूदी हैं। दोनों के लिए वर्ब की सूरत में आया है। और उसके बाद जो इस वक्त मुखातिब यानी सामने नहीं थे, उनके लिए नसारा और साबेइन इसम की सूरत में लाके जो है ना एक फ़र्क कर दिया गया है। ये चीज़ सामने रहनी चाहिए। ये भी ज़ाहिर है कुरान मजीद एक फ़र्क रखते हुए अल्फाज के अंदर रद्दुल इस्तिलाल आता है, ताकि लोगों के लिए गौर व फिक्र का उसके अंदर काफ़ी मवाद जो है ना पाया जाए। तो क्योंकि ये ज़ाहिर दोनों इस वक्त सामने थे, तो उनको यहाँ पे वर्ब की सूरत में लाके आमानु जो ईमान लाए और जो यहूदी हुए। यहाँ पे हादू जो लफ्ज़ है, ये अरबी का आम लफ्ज़ है। ये हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के जो बेटे थे, 12 जो बेटे थे, उनमें से एक बेटे का नाम यहूदा था। उसी से वर्ब जो है ना ये बना हुआ है। और यहूदा जो है उसका माना ये होता है अल्लाह की रहमत और नेमत। और जब ये फेल में इस्तेमाल होता है तो ये रुजू करना है। गोया कि यहाँ पे हमारे हमीदुद्दीन फ़राही साहब, इमाम हमीदुद्दीन फ़राही साहब वहाँ पे एक बड़ी यानी एक बड़ी गहरी बात करते हैं। कहते ये हैं कि गोया कि इनको वर्ब में लाके बताया गया
یعنی فعل کی صورت میں لا کے کہ تمہارے پاس اب بھی آخری موقع ہے، یعنی آخری موقع جو اس رسول کی صورت میں تمہارے سامنے آ چکا ہے، تمہاری تمام پچھلی جو غلطیاں، کوتاہیاں، کمیاں ہیں میں اس کو معاف کر دوں گا، تم رجوع کرو۔ یعنی ایمان جس طرح یہ لوگ لا رہے ہیں تم بھی ایمان لے آؤ، یعنی ورب کی صورت میں لانے میں ایک بڑی لطیف سا نقطہ ہے جو یہاں پہ رہنا چاہیے۔ اور یہ کہ نصارہ جو ہیں یہ کرسچن نہیں ہیں، دونوں میں فرق رہنا چاہیے۔ یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کیونکہ ہم عمومی طور پہ جب عیسائیت کہتے ہیں تو یہ بڑے آرام سے کہہ دیتے ہیں کہ کرسچینٹی کا جو لفظ بول دیتے ہیں۔ نصارہ جو ہے یہ اصلاً حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جو پہلے خلیفہ تھے، حضرت شمعون علیہ السلام، ان کے پیروکاروں کو جو ہے نصارہ کہا جاتا ہے۔ یہ عربوں میں پائے جاتے تھے اور ان کو نصارہ کہا جاتا تھا۔ شمعون یہ انگلش میں سائمن کہتے ہیں، اور یہ اس وقت موجود تھے۔ جس کو ہم کرسچینٹی کہتے ہیں یہ اصل میں پال کے جو ہے پیروکار ہیں۔ پال جو ہے ایک ڈیفرنٹ جو ہے نا کردار ہے، اس نے تمام کی تمام شریعت منسوخ کر دی تھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی، اور ایون جو تورات کی صورت میں تھی، تو اس نے ایک عیسائیت کے اندر سے، عیسیٰ علیہ السلام کے مذہب سے اندر سے ایک نیا مذہب جو ہے نا ایجاد کیا تھا۔ وہ ایک ڈیفرنٹ کریکٹر ہے، لیکن یہاں پہ نصارہ کی بات ہو رہی ہے جو اس وقت عربوں کے اندر جو ہے نا موجود تھے۔ اس کے بعد سابعین کون لوگ ہیں؟ سابعین کے بارے میں ہم کوئی حتمی طور پہ نہیں کہہ سکتے، یہ اس وقت موجود تھے اس معاشرے کے اندر، اور جب موجود تھے تو قرآن مجید نے ان کا ذکر کیا ہے۔ اب موجود نہیں ہے، دنیا میں کہیں بھی نہیں پائے جاتے۔ ان کے بارے میں تاریخی طور پہ جو کچھ ملا ہے وہ ہمیں کوئی 100% اتھینٹسٹی کے ساتھ ہم نہیں کہہ سکتے کہ وہ کیا چیز ہے۔ ان کے بارے میں عمومی طور پہ کہا جاتا ہے کہ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پیروکار تھے، یہ بات بھی کہی جاتی ہے۔ ایک جگہ کہا جاتا ہے کہ یہ داؤد علیہ السلام کی جو زبور ہے اس کو پڑھا کرتے تھے، کہیں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ نمازیں پڑھا کرتے تھے۔ اور کیونکہ صحابہ اکرام جب نمازیں پڑھنی شروع کی ہیں، اسلام قبول کیا ہے مکہ کے اندر، تو مشرکین مکہ نے صحابہ اکرام کو سابعین کے لفظ سے بھی نوازا تھا کہ یہ بھی سابعین ہو گئے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ یہ لوگ نمازیں پڑھا کرتے ہوں۔ لیکن یہ کہ یہ لفظ اٹ سیلف جو ہے نا کہاں سے نکلا ہے؟ لفظ عربی زبان کا جو لفظ ہے سبا، اس کا معنی ہوتا ہے طلوع ہونا، تو ہو سکتا ہے کہ یہ ستارہ شناسی کے ماہر ہوں۔ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ ملائکہ کی بھی پرورش کرتے تھے، پوجا کرتے تھے فرشتوں کی، اس طرح کے کئی ایک الفاظ آتے ہیں، لیکن یہ ایک طے شدہ حقیقت ہے کہ یہ توحید کے ماننے والے تھے۔ وہ کیوں ہم نتیجہ نکالتے ہیں کہ توحید کے ماننے والے تھے؟ یہ کسی الہامی روایت جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کتابیں ملی ہیں، جیسے جو ہے نا اہل کتاب میں سے نصارہ ہیں، جیسے جو ہے نا وہ بنی اسرائیل ہیں جن کا ذکر ہم پڑھ رہے ہیں، یہ بھی کوئی انہی سے ملتا جلتا کوئی گروہ ہے۔ اگر یہ ان سے ملتا جلتا گروہ نہ ہوتا تو قرآن مجید ہرگز جو ہے نا یہاں پہ اس بریکٹ کے ساتھ شامل نہ کرتا۔ یہاں پہ مشرکین مکہ کا نام نہیں لیا گیا، بڑی اہم بات ہے۔ کیوں نہیں لیا گیا؟ کیونکہ ان کی نجات تبھی ممکن تھی کہ وہ اپنی شرک سے توبہ کریں، لیکن یہاں پہ یہ لگتا ہے کہ یہ لوگ صابئین جو ہیں یہ شرک پہ مبنی کوئی جس طرح مشرکین مکہ ہیں ویسا کام نہیں کیا کرتے تھے۔ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ آج بھی موجود ہیں عراق کے اندر، بڑی چھوٹی سی کمیونٹی ہے، لیکن بات پھر وہی آ جاتی ہے کہ حتمی طور پہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہ وہی لوگ ہیں یا کوئی اور نظریے کے مالک ہیں۔ یہ بات جو سامنے رکھی گئی ہے۔ اس کے بعد یہ کہا گیا ہے کہ یہ جب یہ اللہ پہ ایمان لائیں گے، آخرت پہ ایمان لائیں گے، صالح اعمال کریں گے، تو اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو آخرت میں یقینی طور پہ اجر دے گی۔ یہاں پہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے، کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لانا لازمی ہے کہ نہیں ہے؟ یعنی اس کو پڑھتے ہوئے ایک عام آدمی کے اندر یہ سوال پیدا ہوتا ہے، اور ہمارے علماء کرام بھی اس کا جواب دیتے ہیں۔ ایک چیز یہ یاد رکھیں کہ جس کنٹیکسٹ میں یہ چیز آ رہی ہے وہاں پہ ان کو قرآن کی دعوت دی گئی ہے، قرآن کی دعوت دی گئی ہے، اور کہا گیا ہے کہ جو تمہارے ساتھ عہد معاہدہ تھا، عہد معاہدہ اس کو پورا کرو تورات کی صورت میں، اور اس قرآن کو مانو، اور تبھی تمہاری نجات ہے۔ اور قرآن کیسے آخر میں آ کے یہ کنکلوڈ کر دے کہ بھئی نہیں، تم اپنا مذہب جو ہے نا اپنی جگہ رکھو اور اس کے باوجود تمہیں نجات مل جائے گی، یہ بات نہیں کہی جا رہی۔ یعنی اوپر جو بات ہے وہ دعوت کی ساری صورت بیان کرنے کے بعد ہم آخر میں ایک الٹا نتیجہ نکال لیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ پاسبل نہیں ہے، الٹا نتیجہ نہیں نکالا جا سکتا۔ اوپر جو دعوت دی گئی اس میں نجات ہی تمہاری اس وقت دنیا میں ہو آخرت میں ہو، وہ بات ہی یہی کی جا رہی ہے کہ اس دعوت کو قبول کرو
دنیا میں بھی نجات ملے گی اور آخرت میں بھی نجات ملے گی۔ آخرت کی جو نجات ہے وہ گروہی تعلقات کی بنیاد پہ نہیں ہے کہ میں امت محمدیہ کے ساتھ ہوں یا امت بنی اسرائیل کے ساتھ ہوں یا نصارہ کے ساتھ ہوں۔ یہ بات جو ہے وہ قیامت کے اندر کوئی گروہی تعصبات نہیں برتے جائیں گے۔ وہاں پہ اصل بات یہی ہوگی کہ اللہ پہ ایمان، آخرت پہ ایمان، صالح اعمال، اس کی بنیاد پہ جو ہے نا فیصلہ ہوگا۔ جو بات یہاں پہ ہائی لائٹ کی جا رہی ہے، لیکن پھر بھی یہاں پہ ایک سوال تو ذہن میں آتا ہے کہ یہاں پہ جب یہ کہا گیا یہودیوں کو، نصارہ کو اور صابین کو کہا گیا، تو یہاں کیوں بریکٹ کے اندر جو ہے نا شامل نہیں کیا گیا اس کہ تمہارے لیے ضروری ہے کہ اس نبی پہ بھی ایمان لانا ہے؟ تو وہ ایک دوسرا پہلو ہے جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، یعنی وہ پہلو ہے اتمام حجت کا۔ وہ اتمام حجت یہ ہے کہ جن قوموں میں سے، ان میں سے، خواہ وہ نصارہ ہوں، خواہ وہ یہودی ہوں، خواہ وہ صابئین ہوں، جن پہ رسول کی طرف سے اتمام حجت ہو جاتا ہے تو لازمی طور پہ پھر وہ اس رسول کو ماننا لازمی ہو جاتا ہے۔ اگر اتمام حجت نہیں ہوا تو وہ خواہ وہ یہودی ہوں، نصارہ ہوں، صابئین ہوں، وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو یقیناً اس کا ریوارڈ دے گی، اس کا ریوارڈ دے گی۔ میں اس کو ایسے طریقے سے کھولتا ہوں، بتاتا ہوں۔ دیکھیں، یہ پہلو ہم اس کو ایک اور اینگل سے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ وہ اینگل یہ ہے کہ ہم دنیا کے اندر جب ناحق قتل کر دیں گے تو اس کی بھی ابدی جہنم ہے۔ قرآن مجید کے اندر ناحق قتل کی سزا ابدی جہنم ہے، اور اس کے بعد کسی یتیم کا مال کھا لینا، اس کی سزا بھی ابدی جہنم ہے۔ تیسرا جو ہے نا پہلو ہے وہ یہ کہ اگر کسی شخص نے پوری زندگی غلط کام کرتا رہا، اسی کو اوڑھنا بچھوڑنا بنا لیا، تو اس کی سزا بھی ابدی جہنم ہے۔ یہ غلط کام کیا ہیں آگے چل کے پتہ چل جائے گا کیا کیا ہیں۔ ان میں سے بڑے بڑے کام یہ ہے جیسے زنا ہے، زنا کاری کو ہی پوری زندگی اپنا اوڑھنا بچھوڑنا بنا لیا، نمبر ایک۔ دوسرا، کسی کو یعنی رشوت ہے، پوری زندگی رشوت پہ زندگی گزاری، یا جو ہے نا کسی کو دھوکہ دینا ہے، ملاوٹ کرنا ہے، فراڈ کرنا ہے، بہتان لگانا ہے۔ اگر کسی نے یہ ان کاموں کا اوڑھنا بچھوڑنا ہی بنا لیا پوری زندگی، تو ان سب چیزوں کے لیے قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ ابدی جہنم ہے۔ ایسے ہی جب ایک رسول آ گئے ہیں اور رسول کو آپ نے جان لیا، پہچان لیا کہ یہ اللہ کے سچے نبی ہیں، اور انکار پہ ڈٹ گئے، تو اس کے نتیجے میں بھی ابدی جہنم مل جائے گی۔ یہی وہ بات ہے جو سورہ بقرہ، النساء، آل عمران اور سورہ مائدہ، ان تمام صورتوں میں بار بار آئے گی۔ یہ پہلو آپ کے سامنے رہنا چاہیے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک ایکسیپشن ہے جو آگے سورہ آل عمران میں بھی آ جائے گی، وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے بڑا ہائیلی ان کو جو ہے نا اپریشیٹ کیا ہے، جو یہود میں سے اور نصارہ میں سے جو اپنے مذہب پہ قائم ہیں، راتوں کو کتابیں پڑھتے ہیں، دن کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، انسانوں کے بندوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان کو بہت جو ہے نا تعریف کی اور کہا کہ یقیناً ان کو آخرت میں بھی جو ہے نا اس کا میں بدلہ دوں گا۔ تو یعنی وہ لوگ جن تک دعوت نہیں پہنچی، جن پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت نہیں پہنچی اور وہ اپنے مذہب کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، تو قرآن مجید ان کو اپریشیٹ کرتا ہے، ان کی پریز کرتا ہے۔ لیکن یوں ہی ان کو پتہ چل جاتا ہے اتمام حجت کی حد تک کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات والا صفات اللہ کے سچے نبی ہیں، تو پھر وہ اتمام حجت کی زد میں آ جاتے ہیں۔ یہ لازمی طور پہ پھر جو ہے نا یہ اس کا عمل ہوتا ہے کہ پھر اس رسول پہ، اس نبی پہ، اپنے پہ، اس پہ لانا، ایمان لانا لازمی ہو جاتا ہے۔ یہ بات تھی جو آپ کے سامنے بڑی تفصیل کے ساتھ کی۔ آگے کہا گیا کہ ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون، تو جب یہ کام کر چکیں گے تو ان کو جنت ملے گی، اور وہ جنت وہ ہے کہ جس میں کوئی خوف نہیں ہوگا اور وہاں کبھی غم زدہ نہیں ہوں گے۔ خوف اور یحزنون یہ جنت کی تعبیر ہے، یہ یہاں پہ بیان کی گئی ہے۔ پہلا راؤنڈ مکمل ہوتا ہے، اور میں نے وہاں پہ ایک چھوٹا سا یعنی عربی زبان کے اندر فریز لکھی ہے، عود علی البدء، یہ بھی اسلوب ہے۔ قرآن مجید کے جو اسالیب ہیں وہ بھی ہم ساتھ ساتھ پڑھتے آ رہے ہیں۔ یہ عود علی البدء ہے، کیا اس کو انگلش میں رنگ سٹرکچر کہتے ہیں۔ رنگ سٹرکچر کیا ہوتا ہے؟ قرآن مجید نے بنیادی طور پہ کتاب کے ساتھ ساتھ اس کی تلاوت بھی ہونی تھی۔
असलन जो है शुरू में ये तिलावत की सूरत ही में एक नस्ल से अगली नस्ल तक मुंतकिल हुआ है। अब तो हम हैविली डिपेंड करते हैं यानी कुरान मजीद के मुसहफ पे, नुस्खे पे, लेकिन ये एक दौर रहा है कि हम ज्यादातर जो है ना डिपेंड करते रहे हैं कि लोग इसको वर्बली कम्युनिकेट करें। जब वर्बली कम्युनिकेट करेंगे तो कहाँ पैराग्राफ शुरू हुआ और कहाँ खत्म हुआ, कुरान मजीद के अंदर एक कुदरती तौर पे मार्कर लगा दी, यानी पॉइंटर्स जो है लगा दिए गए हैं। वो पॉइंटर ये बताते हैं कि यहाँ पे बात मुकम्मल हो गई है। ये जो पॉइंटर होते हैं वो क्या होते हैं, जो बात शुरू में कही गई होती है उसको समराइज करके या नतीजा निकाल के आपके सामने रख दिया जाता है, बात को दोहरा दिया जाता है। ये इसको हम कहते हैं औद अलल बद। तो मैं जब भी फ्यूचर में ये लफ्ज बोलूंगा तो अब आपके सामने फौरी तौर पे ये चीज आ जानी चाहिए कि ये कौन सा उसलूब है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। इसको अगर आपने सिंपल याद रखना है इंग्लिश में तो इसको रिंग स्ट्रक्चर कहते हैं। इंग्लिश का भी एक अपना स्टाइल है लिटरेचर के अंदर, तो वो इसको कहते हैं ये कौन सा स्ट्रक्चर जो रिंग में बंधा हुआ हो। रिंग में क्या बंधा हुआ हो, यानी जो बात शुरू में कही गई थी उसके बाद कई एक बातें होती हैं, आखिर में आके फिर नतीजा निकाल के किसी ना किसी तरीके से जो बात शुरू में कही होती है उसके साथ जोड़ दिया जाता है। तो इस तरीके से इसको रिंग स्ट्रक्चर कहते हैं। बात शुरू में क्या हुई थी मैं आपके सामने आपको ले जाता हूँ। ये आया नंबर 62 है, ये 48 जहां से ये बात शुरू हुई थी मैं आपको वहां ले जाता हूँ। वहां पे अगर आप देखें तो जो दावत दी गई थी, दावत की 40 से ये स्टार्ट हुआ था और उसमें दावत के एंड पे कहा गया था या बनी इसराइल अज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन वत्तक़ू यौमल ला तज़्ज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैअन वला युक़बलु मिनहा शफ़ाअतुन वला युख़ज़ु मिनहा अदल वला हुम युनसरून। और ये आया नंबर 40 के अंदर 48 के अंदर जब ये पूरा का पूरा क़यामत के पहलू से जो है ना इस चीज को खोला गया है, यानी जब क़यामत बर्पा होगी इस दावत को कबूल कर लो, और जब बर्पा होगी तो वहां किसी को कोई जो है ना किसी के काम नहीं आएगा। ये बड़ी तफसील के साथ हमने इसको देखा था और यही वो पहलू है जिसको अब फर्स्ट राउंड के एंड पे आके बता दिया गया कि असलन जो है वहां पे नाकाम किन्होंने होना है और कामयाब किन्होंने होना है। ये रिंग स्ट्रक्चर की सूरत में लाके पूरी बात एक पूरे राउंड में यानी कंक्लूड करते हुए आपके सामने रख दी। इसको अरबी में कहते हैं औद अलल बद। इसी के साथ आज का हम ये सेशन खत्म करते हैं और आगे एक हदीस भी पढ़ लेते हैं, और जो सवाल हो तो मैं हाजिर हूँ। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।